الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا فضل احسان ہے کہ ہمیں یہ سعادت بخشی کہ ماہانہ ایک کانفرنس پبلک میٹنگ کی حیثیت سے مرکز السلام کے باہر کی جائے اور رمضان المبارک میں جو تسلسل قائم تھا اس میریج ہال میں الملک میریج ہال میں یہ بہت بڑا اللہ کا فضل تھا کہ اس کو ہم نے ماہانہ کے تسلسل میں تبدیل کر دیا اس حیثیت سے یہ ہماری دوسری بیٹھک ہے اس میں سوائے اللہ کے فضل کے علاوہ ہمارا اپنا کوئی اختیار نہیں نہ ہماری اپنی نمائش ہے نہ ہمارے لیے نام ہے اللہ کا فضل ہے کہ کام کے لیے اللہ نے چنا ہے اس حیثیت سے رمضان المبارک کے بعد ہماری پہلی مجلس گزشتہ ماہ ہو چکی ہے جس کا عنوان تھا کہ دجال کون کب کہاں اور یہ دوسری محفل ہے جو آج یہاں پر منعقد ہو رہی ہے اور جس کا عنوان اسی دجال کے تسلسل کی حیثیت سے حضرت مہدی ان کا آنا اور اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آنا ان دونوں کے بارے میں تفصیلی معلومات اور یہ کیوں اہم اور ضروری ہیں ان چیزوں پر مجھے گفتگو کرنی ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ امام مہدی کہہ لیں مہدی علیہ السلام کہہ لیں ان کے بارے میں سب سے اہم بات عقیدے کی یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری تصریح کے ساتھ بیان کیا کہ قیامت کے قریب ایک امام تم میں آئے گا جو عادل ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کرے گا ایسی کہ اس سے پہلے اتنی امن والی حکومت نہیں ہوگی۔ اب رہی یہ بات کہ کب آئے گا، کیسے آئے گا، حلیہ کیا ہوگا، پہچانت کیا ہوگی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں بڑے تفصیل کے ساتھ بتایا ہے، لیکن اتنی تفصیل کے باوجود بھی ہماری تاریخ میں ہزاروں جھوٹے مہدی آ چکے ہیں، ابھی آئیں گے۔ حالانکہ اتنی تصریحات کے بعد یہ عقیدے کا مسئلہ اس وقت سب سے اہم بن جاتا ہے جب ہمیں یہ دعوت دی گئی ہے کہ تم کو یہ ماننا ہے
کہ قرب قیامت کی نشانیوں میں حضرت مہدی کا ظہور لازم ہے، اس سے پہلے قیامت قائم نہیں ہوگی. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آیت میں فرما رہا ہے کہ هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته فقد جاء اشراطها، کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ قیامت یوں ہی اچانک آ جائے گی، نہیں، اس سے پہلے شروط ہیں، وہ ضرور بالضرور آئیں گے. اس سے پہلے بعض چیزیں، بعض نشانیاں جن کو آنا ہی ہے، تو جب یہ نشانیاں مکمل ہوں گے تو قیامت آئے گی. اور اس کے لیے ایمان لانا ضروری ہے، جس طرح اللہ اور اس کے رسول غیب پر ہم ایمان لاتے ہیں، یہ بھی غیب کی چیزیں ہیں. لیکن امت کے اندر دو گروہ اس معاملے میں بڑے گمراہ ہوئے. ایک نے کہا کہ حضرت مہدی کے سلسلے میں قرآن میں کوئی اشارہ تک نہیں ہے، اس وجہ سے ہم نہیں مانیں گے، مہدی وغیرہ کا چکر سوائے کیا جھوٹی حدیثوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ ایک گروہ انتہا پر تھا، پہلے انتہا پر. دوسرے انتہا پر دوسرا گروہ ہوا، اس نے کہا کہ بھائی مہدی تو ہر ایک سال یا ہر ایک صدی کے لیے آتے ہیں، اور ہم بھی مہدی ہیں، فلاں بھی مہدی ہیں، تو مہدیوں کا ایک سلسلہ لگ گیا اور لوگ اس میں گمراہ ہوئے، ان کو امام مانا اور ان کے پیچھے جماعتیں بنی، یہاں تک کہ کیا ہے، جو انہوں نے کہہ دیا اس کو وحی کی طرح مان لیا، برباد ہوئے. ان دونوں کے درمیان متوسطانہ درمیان بہترین عقیدہ اہل السنہ سلف الصالحین کا منہج ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ مہدی کا آنا قرآن میں گو نہیں ہے اشارہ، لیکن احادیث میں اس حد تک احادیث آئی ہیں کہ ان تمام احادیث کو جھٹلانا کفر کی حد تک پہنچ جاتا ہے. بعض محدثین نے اس کے لیے الگ سے کلیکشن کیا، تو ان کی تواتر کے حد تک کیا ہے احادیث ان کے لیے کیا ہے جمع ہو گئی، جس میں حضرت مہدی کا ذکر تھا. تو اسی حیثیت سے اس کا انکار کرنے والا گویا کہ کل احادیث کے مجموعے کا انکار کرنے والا ٹھہرتا ہے. تو اس حیثیت سے یہ عقیدہ اختیار کرنا کہ مہدی ایک وہم ہے یا احادیث میں کیا ہے ضعف ہے، بالکل صحیح بات ہے کہ احادیث میں بعض ضعف ہے، لیکن صحیح احادیث بھی بے شمار ہیں جس کو یہ بتلاتی ہیں کہ امام مہدی کا آنا یقینی ہے اور قرب قیامت کی نشانی ہے. دوسرا عقیدہ اہل سنہ والجماعت نے یہ اختیار کیا، آنا تو یقینی ہے، لیکن ہر کس و ناقص، ہر ایک اپنے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں مہدی ہوں، اس کے انہی شروط پر ہمیں قبول کرنا پڑے گا جن شروط پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلا دیا. بس اس میں سے کوئی ایک نشانی بھی ہٹی ہوئی ہوگی تو وہ ہرگز قبول نہیں کی جائے گی، خواہ وہ مہدی کتنا ہی بڑا لمبا جبا قبا ہزار دانوں کی تسبیح لال دوپٹہ پہنے ہوئے کیوں نہ ہو، لیکن مہدی اس کو نہیں ماننا، اس کے جھانسے میں نہیں آنا، اپنے ایمان کو برباد نہ کرنا. اسی تسلسل سے آج کی یہ کانفرنس ہے کہ سب سے پہلے اپنے ایمان اور عقیدے کو بچاؤ. کیسے بچاؤ؟ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مہدی کی طرف نشانیاں بتلائی ہیں، ان نشانیوں کو ہمیشہ یاد رکھو. اگر آپ کی زندگی میں، کسی علاقے میں، کسی بستی میں، کسی گاؤں میں کوئی سرپھرہ آپ کے ایمان کو برباد کرنا چاہے اور جھوٹے مہدی ہونے کا دعویٰ کرے، تو تم پہچان لو یہاں پر پیسہ بھی برباد ہوگا اور یہاں پر ایمان بھی برباد ہوگا. تو پہلا گروہ جو تھا کہ کلی طور پر قرآن میں نہ ہونے سے انکار کر دیا، وہ صراحتاً غلطی پر ہے. کیوں؟ ہزاروں ایسی باتیں ہیں جو قرآن میں ذکر ہی نہیں ہوئی ہیں اور اس کی صراحت پوری کی پوری حدیث میں آئی ہے اور اس کو ہم دین مانتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو چیز قرآن میں نہیں آئی اس کو مت مانو. نماز فجر دو رکعت ہے، کہاں قرآن میں لکھا ہے کہ دو رکعت ہے؟ نماز ظہر چار رکعت ہے، پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے کہ چار رکعت ظہر پڑھو. نماز عصر چار رکعت ہے، پورے قرآن ٹٹول جاؤ سورہ فاتحہ سے ناس تک، آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ چار رکعت عصر کی نماز ہے. رکعتوں کی تعداد تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے. جب اگر تم قرآن کے حوالے سے یہ ماننے لگو گے تو پہلا ستون ہی گر جائے گا، نماز ہی آپ کو مکمل پڑھنے کے لیے پورے قرآن کے اندر اسی حلیے کے ساتھ نہیں آئی ہے جس طریقے سے تم پڑھتے ہو. یہ اللہ کے رسول نے بتایا، صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو.
ظاہر بات ہے جنہوں نے دیکھا وہ صحابہ ہیں، کلام اللہ میں تو نہیں آ سکتا، تو صحابہ نے بیان کیا۔ تو یہ تردید بعض اہل عقل کہلانے والے یا اپنے آپ کو بڑے دیندار فلسفی یا سائنس کے مطابق ماننے والے یا وہ دشمنان اسلام اپنے نام کو اہل قرآن رکھ لیا ہے، حالانکہ اصل ہیں اہل ہوا۔ میں ان پر ہمیشہ کبھی بھی ٹچ کرتے ہوئے گزرتا ہوں، اس وجہ سے کہ آج کا سب سے بڑا فتنہ قادیانی سے بھی بڑھ کے اہل قرآن کا ہے، جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں۔ کیوں؟ قادیانی کو تو کم از کم تمام امت متفق ہو کے کافر قرار دے چکی ہے، اور اس حیثیت سے گاؤں کا گاؤں، کنوار کا کنوار، اگر اجڑ کوئی دور کا بھی ہو اس کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں، اس کے بعد کوئی نبی کہتا ہے تو وہ جھوٹا غدار ہے۔ اتنا تو بات پھیل گئی ہے تو وہ متنبہ ہو سکتا ہے، رک سکتا ہے۔ لیکن یہ اہل قرآن ایسے ہیں جو آستین کے سام بنے اہل سنہ کے اندر گھسے ہوئے ہیں، جو پورا پورا اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور لوگوں کا دماغ خراب کرتے ہیں، لوگوں کو عجیب عجیب باتیں بتلا کہ کیا ہے، اس عقیدے پر اور قرآن و سنت پر نکیر کرتے ہیں، وہاں سے انہیں کیا ہے سوراخ ڈالنے کے لیے کام کرتے ہیں، جو بہت بڑا ہول بعد میں بن جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے سمجھ لیجیے آج کا سب سے بڑا خطرہ اہل قرآن ہیں، جو نہ مہدی کو مانتے ہیں، جو نہ عیسیٰ کو مانتے ہیں۔ اور لطف کی بات دیکھیے، اس میں آگے بڑھ کے سب سے زیادہ نزول عیسیٰ کا انکار کرنے والا قادیانی تھا، جس نے اپنی پوری زندگی نزول عیسیٰ کے انکار کرتے ہوئے مرا، کیونکہ وہ خود اپنا مدعی تھا، اپنا آپ اس دعوے کے ساتھ پیش کرتا تھا کہ میں ہی وہ عیسیٰ ہوں جو آ چکا ہوں۔ اب نزول عیسیٰ کا عقیدہ اس کو سب سے زیادہ رکاوٹ نظر آیا، تو اپنی پوری زندگی کھپا دی کہ عیسیٰ نہیں ہے، عیسیٰ مر چکے ہیں، وہ اور عیسیٰ ہیں، قیامت کی کوئی نشانی نزول عیسیٰ کی نہیں ہے، اور قرآن میں بھی اس بات کا حوالہ نہیں ہے۔ اس طرح کیا ہے، ہمارے اسلاف نے جس عقیدے پر اپنی زندگیاں گزاری اور اللہ اس کے رسول نے جس عقیدے پر ہمیں کامزن کیا، اس حیثیت سے ہم نے کیا ہے راہ چھوڑنا شروع کی، زلالتیں ہمیں پکڑنے لگی۔ تو آئیے آج سب سے پہلے تمہیدی گفتگو کے بعد غور سے سنیں، کسی جھوٹے مہدی کو کبھی مہدی نہ سمجھ لینا، مہدی آئیں گے بالکل برحق ہے، اور احادیث اس بارے میں اتنے زیادہ ہیں جھوٹ پر اکٹھا ہونا ناممکن ہے، اتنی احادیث کا۔ لیکن وہ مہدی آئیں گے، کب آئیں گے، کیسے آئیں گے، کیا نام ہوگا، کیا حلیہ ہوگا، کیا حالات ہوں گے، اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے پوری تفصیل دی ہے۔ اس تفصیل کے تحت ہی ہمیں ماننا چاہیے کہ فلاں مہدی ہے، اور یہ مہدی سب سے اہم چیز آئیں گے کب، ان کی سب سے بڑی نشانی ہوگی کہ اس دور میں حضرت عیسیٰ بھی ان کے ساتھ آ جائیں گے۔ تو اب کوئی مدعی مہدی کہتا ہے تو سب سے بڑی چیز اس کو یہ ثابت کرنا ہوگا اس کے مرنے سے پہلے پہلے حضرت عیسیٰ کا نزول بھی ہو جائے، کیونکہ یہ دونوں باتیں اکٹھی لازم ملزوم ہیں، ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہیں، انہی کی زندگی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ تو اس حیثیت سے سب سے پہلا رکاوٹ اور جھوٹا ہونے کے لیے ثابت ہونے والی چیز، کوئی مہدی کہتا ہے تو اس کی زندگی میں نزول عیسیٰ ہے۔ نمبر دو، سب سے اہم چیز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ام سلمہ کی روایت ہے، ترمذی کے اندر، ابو جاؤد اور ابن ماجہ کے اندر یہ روایت موجود ہے، المہدی من عترتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی میرے خاندان کا ہے، المہدی من عترتی من ولد فاطمہ، اور حضرت فاطمہ کے نسل سے ہوگا، اور دوسری جگہ صراحت سے آئے ہے کہ حسینی نہیں ہوگا، حسنی ہوگا، یعنی امام حسن جو ہیں، حضرت حسن رضی اللہ عنہ جو ہیں بڑے بیٹے حضرت فاطمہ کے، حسین چھوٹے بیٹے ہیں، تو پہلا جو بڑا بیٹا ہوگا حضرت حسن، ان کی نسل قیامت تک رہے گی، اور انہی کی نسل میں سے حضرت مہدی آئے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہدی کے سلسلے میں جب کہا کہ یواطی اسمہ اسمی، دیکھو اس کا نام میرے نام کے برابر ہوگا،
یعنی میں بھی محمد بن عبداللہ ہوں اور مہدی کا نام بھی محمد بن عبداللہ ہوگا، یعنی ان کا نام اصل محمد ہوگا اور ان کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، جس طرح اللہ کے رسول کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے باپ کا نام عبداللہ ہے، حتیٰ کہ بعض روایتوں میں یہ بات بھی آئی ہے کہ ان کا ماں کا نام بھی وہی ہوگا جو میرے ماں کا نام ہوگا، یعنی ان کے ماں کا نام آمینہ ہوگا جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں کا نام آمینہ ہے۔ لیکن بعض احادیث میں اس بات کی تصریح آئی ہے کہ ماں کے نام کی جو حدیث آئی ہے اس میں تضاد ہے یا اس میں ضعف ہے، تو خیر اٹھا کے رکھ دیجئے، لیکن یہ بات حتمی طور پر ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ان کا نام ہوگا اور ان کے باپ کا نام اسی طرح ان کے باپ کا نام ایک ہوگا۔ اب کوئی کہتا ہے بدبخت کہ میں مہدی ہوں، تو سب سے پہلے چیک کرنا پڑے گا کہ تیرا نام محمد تیری ماں نے رکھا، بعد میں تبدیل کر دیا تو وہ مہدی نہیں ہوگا، ماں اس کا نام محمد رکھے تھے اور باپ کا نام بھی عبداللہ ہی تھا، بعد میں چینجز کیا ہے تو یہ نہیں چلے گا، خود بخود فطری طور پر اس کا نام محمد بن عبداللہ ہے یا نہیں وہ دیکھنا پڑے گا، اگر وہ ہوگا تو پھر دوسرا اسٹیپ ہے، اسی میں اگر اٹک گیا، اسی میں اگر معاملہ کیا ہے چوپٹ ہو گیا، تو یاد رکھیے پھر مہدی نہیں ہوگا، مہدی ہو ہی نہیں سکتا۔ مہدی کے لیے سب سے پہلی نشانی اللہ کے رسول کے خاندان سے ہونا، دوسری نشانی حسینی نہیں حسنی ہونا، امام حسن جو ہیں حضرت حسن جو ہیں ان کی نسل سے ہونا، تیسری نشانی ان کا نام محمد ہونا، چوتھی نشانی ان کے باپ کا نام عبداللہ ہونا، پانچویں نشانی ان کے ماں کا نام آمینہ ہونا۔ اچھا اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہی رات میں مہدی کو بنائے گا، ترمذی کی روایت، ابن ماجہ کی روایت، بالکل صحیح روایت کہ حضرت علی روایت کر رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المہدی یصلحہم اللہ فی لیلۃ، ایک رات کے اندر اللہ مہدی بنا دے گا، مطلب ظہور مہدی کا جب وقت آئے گا مہدی وہ شخصیت نہیں ہوں گے کہ جو سب سے پہلے ہی بڑے اللہ والے نام بہت ولی کا اور لوگ ان کے پیچھے پھرنے والے بہت بڑے کیا ہیں فیمس، نہیں، بالکل وہ انجان ہوں گے، ان کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ وہ مہدی بننے والے ہیں، ایک ہی رات میں ان کے گناہوں سے وہ توبہ کریں گے اور صبح وہ مہدی بنے گی، ایک رات کے اندر اصلاح ہو جائے گی پوری کی پوری اللہ کی طرف سے، ورنہ تو وہ عام انسانوں کی طرح ہی انسانی زندگی گزار رہے ہوں گے اور گناہ کی بھی زندگی گزار رہے ہوں گے، اللہ ان کو ایک رات کے اندر صالح بنائے گا اور اس کے بعد خود صبح تویرے جو کچھ معاملات ہوں گے دنیا کے اس حیثیت سے وہ مہدی بن جائیں گے۔ اچھا کریں گے کیا یہ مہدی آنے کے بعد، زندگی کیا ہوگی اصل میں حضرت امام مہدی کی؟ تو فرمایا کہ لا تقوم الساعة، لا تقوم الساعة، ہرگز ہرگز قیامت قائم نہیں ہوگی، حتی یہاں تک کہ یملک العرب رجل، ایک عرب میں سے ایک آدمی، من اہل بیتی، جو میرے خاندان کو ہوگا، حکما وقسطا وعدلا، حاکم عادل بن کے تم میں سے نہ آئے گا۔ تو سب سے پہلی چیز حاکمیت اور عدل کے ساتھ امامت کرنے والا، یہ کام ہے امام مہدی کا جو آ کے وہ دنیا کے اندر قائم کریں گے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی جو متفرق احادیث میں بیان کر دیا، اس کو میں خاکے کے تحت بیان کرتا ہوں جو محدثین نے اس کو بنایا ہے، لیکن اسی طرح ہونا ضروری نہیں ہے، اگر اس میں اونچ نیچ ہو جائے تو ہو سکتا ہے احادیث میں بالترتیب اس کے بعد یوں، اس کے بعد یوں، اس کے بعد یوں ہوگا، نہیں آیا ہے، متفرق احادیث میں کہہ دیا گیا کہ فلاں فلاں وقت میں ایسے ایسے ہوگا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کیسے ہوگا، لیکن محدثین نے اپنی زندگی کھپا کے ایک ترتیب جو بنائی ہے وہ ترتیب کچھ یوں بنتی ہے کہ عرب میں جو خلیفہ ہے، سمجھیے کہ آپ بادشاہت ہیں، ہو سکتا ہے یہ بادشاہت تبدیل ہو خلافت آ جائے، یا نہیں اسی بادشاہت کو اللہ کے رسول نے خلیفہ کہہ دیا ہو،
تو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ وہاں کا خلیفہ مرے گا تو اس کے تین بیٹے ہو جائیں گے، یعنی اس کے تین بیٹے رہیں گے، اور وہ تین بیٹے کعبۃ اللہ جہاں بنا ہوا ہے اس بارے میں یہ بات پوری یقینی طور پر مشہور ہے کہ اس کے نیچے ایک بہت بڑا خزانہ دفن ہے، وہ خزانہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اس پر بد نگاہ ڈالی جائے گی اور اس سے وہاں وہ خزانہ نکالنے کے در پہ ہوں گے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب یہ حالت ہوگی، تین بیٹے ہوں گے، باپ مرے گا تو یہ تینوں بیٹے اس خزانے کو نکالنے کے لیے لڑ پڑیں گے، یہاں تک کہ خزانہ کسی کو نہیں ملے گا اور تینوں کے تینوں مریں گے۔ جب یہ تینوں کے تینوں مریں گے، اب امت کی خلافت کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہوگا، یہاں تک کہ مدینے میں محمد بن عبداللہ امام مہدی آ چکے ہوں گے اور ان کی اصلاح ہو چکی ہوگی، لیکن وہ ڈر رہے ہوں گے کہ اگر میں باہر نکلوں گا تو لوگ مجھے بنا لیں گے اور مجھ پر اتنی ہمت نہیں کہ میں حاکم بن سکوں، کہ اسی اثنا میں انہیں کیا ہے دعوت دی جائے گی، وہ باہر نکل کے آئیں گے تو لوگ اتنے پریشان ہوں گے، کیوں؟ ظلم زیادہ بڑھ چکا ہوگا، برائی بہت عام ہو چکی ہوگی، ہر طرح کے فسادات، نقصانات، مصائب و آلام میں پوری انسانیت گرفتار ہوگی، ہر کوئی کسی مسیحا کو ڈھونڈنے کے لیے دوڑ رہا ہوگا، عرب ممالک کے اندر بھی افراتفری مچ چکی ہوگی جو کہ آج ابتدا ہو چکی ہے۔ دیکھیے، عرب میں جتنا سکون تھا 50 سال پہلے، اگر آج آپ نیوز پیپر کا مطالعہ کرتے ہیں، کم از کم کیا ہے عالمی خبریں آپ کے ذہن میں ہیں، تو اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ پچھلے 500 سال میں جو کچھ نہیں ہوا عرب ممالک میں آج ہونا شروع ہو گیا ہے۔ قذافی کی حیثیت اٹھا لیجئے، 40 پر 2 سال جس نے حکومت کی، اور ایسی حکومت کی کہ وہ کہاں رہتا تھا، کہاں جاتا تھا، کہاں آتا تھا، کسی کو پتا نہیں تھا، اس کو اس کے محراب سے نکال کے یوں مار مار کے قتل کیا کہ کسی کیا ہے لاوارث کو بھی اتنا نہیں مار سکتے اتنا مار کے قذافی کو بھی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ مصر میں کیا ہوا، حسنی مبارک کا حال کیا ہوا، پھر اسی طرح عراق چلے جائیے آپ، وہاں کیا ہنگامہ ہو رہا ہے، پھر ایسے ہی پھر بعد میں شام چلے جائیے، اب جو کچھ بھی ہو رہا ہے جہاں پر فتنوں کا منبع ہے وہ شام، جہاں سے ہر نشانی شام سے نکلے گی، قیامت کی جتنی نشانیاں ہیں سب شام ہی سے نکلیں گی، آج وہاں پر کیا مار دھاڑ ہو رہی ہے، یہ داعش کے نام پر جو کچھ ہو رہا ہے، بدبخت ترین لوگ جو ہیں دہشت گردی میں اور مسلمانوں کو بدنام کرنے میں، ہے تو یہودی ایک سازش، لیکن یہ عالمی خبریں انسان کیا اپنے ذہن سے بنا بھی نہیں سکتا، وہ ماسٹر پلاننگ وہ بنا رہے ہیں، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ 500,000 سال کے اندر اندر عرب ممالک میں جو نہیں ہوا وہ آج ہو رہا ہے۔ کبھی ہماری اپنی زندگی میں آج تک ہم نے نہیں سنا کہ کبھی چھت گر گئی کعبۃ اللہ کی کرین گرنے سے، کبھی نہیں سنا، حالانکہ کرین تو کئی 1,000 سال نہیں، کئی 100 سال سے کیا ان لوگوں کے پاس ہیں، اور وہ بھی جو بھی ٹیکنالوجی وہ استعمال کرتے ہیں ٹاپسٹ ٹیکنالوجی ہوتی ہے دنیا کی، وہ اتفاقی کرین نہیں گر سکتی، وہ کچھ اور بات ہے، عوام کو تو کرین اتفاقی گرتی ہوئی نظر آ گئی، حالانکہ پچھلے پورے دور میں کہیں نظر نہیں آیا۔ اسی طرح مینا میں شیعوں کا غلغلہ جو ہوا تھا گزشتہ بار، اور اس بار تو کیا ہے ان کے لیے پابندی لگ گئی کہ حج کو نہیں آ سکتے، اللہ ہی محفوظ رکھے کہ اس سال حج کیسے گزرے گا، کیونکہ بہت ڈر ہے، بدامنی ہو سکتی ہے، شیعوں نے کیا ہے اپنے ایک پاؤں پہ کھڑے ہوئے ہیں فساد کرنے کے لیے، اور یہ کبھی سامنے آ کے فساد کرنے کا کبھی نہیں کہے تھے، یہ پہلی مرتبہ ہے پوری انسانیت میں جس میں انہوں نے کھلم کھلا کہا ہے۔ یہ سب جو عرب میں تبدیلی ہو رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ زمانے کی ابتدا شروع ہو رہی ہے، جس زمانے کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہہ دیا ہے قرب قیامت کی نشانی۔ ہاں ہو سکتا ہے نہ ہو، یاد رکھیے جاوید کی بات کوئی اتھینٹک نہیں ہے، میں تو صرف کیا ہے تانے بانے ملا رہا ہوں تاکہ ذہن اشار ہو جائے، ابھی کب تک سوئے گے، کم از کم اب تو اٹھو نا، اب تو کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اب تو خود تمہاری موت نہیں ہے، خود دنیا کی موت ہونے والی ہے، اب تو کم از کم اسلام کے دائرے میں آ جاؤ، اب تو اللہ کو راضی کر لو۔ یہ نشانیاں اسی وجہ سے بتلائی گئی ہیں کہ اس کا تو ہو کر ہی رہنا ہے، بتلانے کی وجہ کیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہو کے رہنا ہے چلو جی جو چاہے کر، نہیں، اللہ کے رسول نے اپنی امت کو بچانا چاہا،
کہ جو بھی اگر یہ دیکھ لے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے دوڑے، جس کو بھی بھنک لگ جائے کہ اب وہ زمانہ قریب آ گیا ہے تو اچھا بن کے مہدی کی لشکر میں شامل ہونے کے لیے دوڑے۔ ایک حدیث کی روایت میں تو اللہ کے رسول نے یوں فرمایا ہے، اگر تمہیں یہ خبر پہنچ جائے کہ مہدی آ چکے ہیں، تم جہاں کہیں بھی ہو مہدی کے لشکر میں جانے اور ان کی بیعت کرنے میں کبھی نہ چوکنا، کبھی نہ بھولنا، بھاگو وہاں۔ اب پوری دنیا کیا ہے، ایک نقطے پہ آ گئی ہے، ایک ٹپ پہ آ گئی ہے۔ نیٹ میں بیٹھ کے آپ پوری دنیا کو ایک ہی لمحے کے اندر سرچ کر سکتے ہیں کہ کہاں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ابھی اس کے ساتھ ساتھ ایک طرف مسلمانوں کی بے حسی اتنی کہ آنکھوں دیکھی بات بھی ان کے ایمان کے اندر انقلاب لانے والی چیز نہیں ہے۔ ہمارے کھاتے پیتے زندگی، ہماری عیش و آرام کی زندگی، ہمارے گھر کی، ہمارے اپنے انڈیویجول زندگی میں، بتائیے غزہ میں بام پھٹا، اپنی زندگی میں کوئی انقلاب آیا رمضان المبارک کے مہینے میں؟ کتنے لوگ تھے جو روتے روتے کیا ہے بستروں کو چھوڑ دیا ہے، کوئی جھوریں گی ہے کسی پر؟ برما میں جو مار پڑی گزشتہ اور پیوستہ سال میں، وہاں کے مسلمانوں کو ٹارگٹ بنا کے جو مارا گیا، ذرا بتائیے کہ کون ہے جو اپنا کھانا پینا چھوڑ دیا کہ بھائی مسلمانوں پہ تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ کبھی کسی نے سوچا؟ کشمیر میں جو کچھ اب ہو رہا ہے اسی کو اٹھا لیجئے، کس کے کان پہ جو رینگتی ہے، کون سوچتا ہے کہ وہاں کیا ہو رہا؟ ہم اچھے ہیں بس، ہمارے پکچر، ہمارے روٹین، ہماری موویز، ہمارا یوٹیوب، ہمارا نیٹ، ہمارا موبائل، ہمارا کھانا، ہمارے ریسٹورینٹ، ہمارے کیا ہے اٹھک بیٹھک، ہم اسی طرح زندگی گزار، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں۔ جب ایسی قوم پہ اللہ کا عذاب آنا ہے تو آئے گا یا رکے گا؟ احساس ہی نہیں ہے کہ مسلمان مٹ رہا ہے، مٹ نہیں رہا ہے، مٹایا جا رہا ہے، احساس نہیں ہے کوئی، بلکہ کہنے والا بدنام ہو جاتا ہے۔ کہنے والے کے لیے لوگ کہتے ہیں کہ تم فسادی ہو جی، یہ کہاں کی لے کے بیٹھ گئے ہو تم؟ ارے بھائی خود تو سوچو، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ہر مسلمان تمہارے بدن کے جس کی طرح ہے، جس طرح تمہیں بخار ہو تو آنکھ گرم ہو جاتا ہے، اسی طرح تمہیں کوئی درد ہو تو کیا ہے، تکلیف ہو تو آنکھ آنسو بہاتی ہے، ہاتھ آگے بڑھتا ہے، درد سے کراہتے ہو تم، اسی طرح کسی مسلمان پہ کہیں مار پڑی تو وہ تمہارے اوپر مار پڑنے کے برابر ہے، لیکن سوچ تمہاری کتنی ہے۔ اس گلوبل سوچ کو ٹکڑیوں میں تبدیل کر دینے والی یہودی ذہنیت ہے، جنہوں نے آج سے 50-100 سال پہلے یہ کیا ہے پاسپورٹ اور ویزا کا سسٹم شروع کیا۔ اس سے پہلے تو نہیں تھا، انسان جہاں چاہتا تھا، جو چاہتا تھا، نکل کے چلا جاتا تھا، رہ جاتا تھا۔ کتنے لوگ ہیں جو مہاجر مکی کہلاتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو یہاں پیدا ہوئے لیکن ہجرت کر کے کیا ہے مدینے ہی میں ٹھہر گئے، مکی ہی میں ٹھہر گئے، اپنی زندگی وہیں بتا دی۔ اور کتنے سال پہلے؟ 50-60 سال پہلے کا عرصہ ہے، جب کوئی نہ ویزا تھی نہ پاسپورٹ تھا، سوچو چلے جاؤ۔ لیکن ٹکڑیوں میں ہم نے بانٹ کر اور اس کو ایک سازش کے تحت ایسے کر دیا کہ وطن کے حساب سے کوئی انسان اپنے ہی وطن میں رہے بغیر کوئی چیز کے وہ کبھی کسی مسلمان سے نہ مل سکے۔ اس طرح کر کے ہم اتنی بڑی تعداد کو ٹکڑیوں میں بانٹ کے چھوڑ دیا، کوئی ٹکڑی کسی اور کے پاس جا نہیں سکتی اللہ ہے کہ آپ کے پاس پاسپورٹ اور ویزا ہو۔ یہ عجیب سسٹم سے کیا ہے پوری انسانیت ٹکڑے ٹکڑے ہو کے رہ گئی۔ تو ہمیں کیا اس کا احساس بھی نہیں ہے کہ امت مسلمہ کہاں جا رہی ہے اور ہمیں اس وقت کیا کرنا ہے؟ اصل میں اللہ کے رسول نے ہمیں کیا ہدایات دی ہیں؟ یہ بالکل عین وقت ہے، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، اس میں بھی تم سوئے رہو گے تو پھر تمہاری نہ زندگی یہاں بن سکے گی نہ آخرت میں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں بڑے ہی تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا، کہہ دیا کہ یہ مہدی کا آنے سے پہلے ہی نظام جو سلطنت کا ہوگا، خواہ مسلم ہو غیر مسلم، بڑے ہی ظلم اور جور سے بھر چکا، ہر طرف ظلم ہی ظلم، مار ہی مار، جنگیں ہی جنگیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دو عالمی جنگیں تو ہو چکی، ایک 1914 میں ہوئی، ہمیں تو نہ ہندوستان کی تاریخ معلوم ہے، نہ عربستان کی ہے، نہ دنیا کی ہے۔ بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگا پہلی عالمی جنگ شروع کب ہوئی، ختم کب ہوئی، حالانکہ اس سے جو ٹرننگ پوائنٹ ہوا ہماری زندگیوں کے اندر، اتنا بڑا انقلاب تو صدیوں میں نہیں ہوا، لیکن ہمیں معلوم نہیں۔
1914 سے 1919 تک 5 سال یہ پہلی عالمی جنگ تھی. پھر اس کے بعد جو دوسری شروع ہوئی وہ 1942 سے شروع ہوئی. ان دو عالمی جنگوں نے جو کچھ تباہی مچائی دنیا کے اندر, ہیروشیما ناگاساکی جو کچھ برباد ہو کے رہ گئے, جاپان کا نام و نشان مٹ گیا, پھر روس ابھر کے جو آیا, پھر ان کے اندر دو طاقتیں ابھری, رشیا کی اور امریکہ کی, پھر امریکہ نے جس سازش کے تحت رشیا کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, پھر آج امریکہ کا جو بول بالا ہے قریب ہے کہ اس کی مدت بھی ختم ہو رہی ہے, وہاں پر اب کوئی تیسرا آنے والا ہے, پتا نہیں ابھی تیسرا کون سا آگا. لیکن اس حیثیت سے ذرا غور کیجئے, جب ان دونوں کے درمیان جنگ ہوئی اور روس بیٹھا امریکہ ابھرا, تو اب امریکہ کے خلاف جب بنے گا محاذ یا امریکہ بنائے گا محاذ, تو ایسا لگتا ہے کہ پوری دنیا کی ایک تیسری عالمی جنگ اور باقی ہے جو حتمی ہوگی, جس کے بعض نشانیاں ہمیں احادیث میں ملتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قرب قیامت سے پہلے ایک بہت بڑا لشکر لے کے تم نکلو گے, اور اس وقت کے واحد سپر پاور جو کہ آج بھی ہیں عیسائیوں سے مقابلہ ہوگا, جس کے 12 جھنڈے ہوں گے, ہر ایک جھنڈے کے اندر 12,000 لوگ ہوں گے, تو تقریباً 80 پر 4,000 سے اوپر لوگ جمع ہوں گے, مقابلہ ہوگا. اور اس مقابلے میں حالت یہ ہوگی کہ ایک گروہ تو وہ ہوگا جو ڈر کے مارے بھاگے گا, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی توبے کی توفیق نہیں دے گا. فرمایا دوسرا گروہ وہ ہوگا جو شہید ہو جائے گا, اور ان کی شہادت اللہ کے نزدیک بدر میں شہید ہونے والوں کے برابر ہوں گی. تیسرا گروہ وہ ہوگا جو فتح پائے گا, وہ ایسے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر کبھی کسی گناہ میں مبتلا نہیں کرے گا, محفوظ مامون ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد یہی حالت ہوگی, اور وہ درختوں پہ اپنے تلواروں کو لٹکائے ہوئے انتظار کر رہے ہوں گے کہ شیطان ان کے درمیان چیخے گا کہ تمہارے گھروں کے اندر دجال آ چکا ہے, جھوٹ کہے گا. وہ وہاں سے پھر نکل کے جائیں گے تو اس وقت واقعتاً دجال آ جائے گا. تو معلوم ہوا کہ رومیوں کے ساتھ ایک بہت بڑی جنگ مسلمانوں کی باقی ہے, اور ایک جنگ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس وقت حال یہ ہوگا کہ بعض لوگ جو نو مسلم ہوں گے. تو معلوم ہوتا ہے کہ عیسائیوں میں جس تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے, ہو سکتا ہے یہ آگے بڑھ کے بستیوں کی شکل اختیار کر لے, بستی کے بستی ایمان لانے لگے, اور ان کو پناہ ملے گی مدینے میں, اور ان کو پناہ ملے گی امام مہدی کے لشکر میں, حتیٰ کہ یہ روم والے ان کے ایمان کو دیکھ کے کہیں گے کہ ان کو ہمارے ہاں واپس کر دو, ورنہ ایک بہت بڑی جنگ ہوگی. یہ اپنی حفاظت میں ان کو رکھے ہوئے ہوں گے, تو مسلمان کہیں گے ہرگز ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو واپس تمہارے ہاتھوں نہیں کریں گے. تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے درمیان اس وقت سب سے بڑی جنگ ہوگی, جس میں امام عادل ہوگا. اور بعضوں نے مشاہدہ کیا کہ بعض دوسرے احادیث سے کہ یہ اس وقت ہوگا جب امام مہدی ہوں گے. تو حالات جو کچھ بھی ہوں, میں نے کیا ہے مختلف واقعات کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ اس وقت بہت بری حالت ہوگی دنیا کی, ہر طرف ظلم و فساد ہوگا, لڑائی جھگڑا ہوگا, اور ساتھ ساتھ مسلمانوں کو مٹانے کی ناپاک سازش اپنے پوری حدوں کو چھو رہی ہوگی, کہ انسان اس وقت ایک کسی مسیحا کو ڈھونڈ کے پھر رہا ہوگا. تو ایسی حالت ہی میں اچانک امام مہدی آئیں گے, تو لوگ خود پہچاننے لگیں گے یہ امام مہدی ہیں, کیونکہ نشانیاں تو ہیں. پھر یہ اپنی امامت سے کترائیں گے, یہ مخلص ہونے کی نشانی ہے. لوگ کہیں گے آپ ہمارے امام بن جائیے, خلیفہ بن جائیے, ہم آپ سے بیعت کر لیتے ہیں. لیکن یہ پیچھے ہٹیں گے, کہیں گے کہ نہیں بھائی میں نہیں سنبھال سکتا پوری امت کو. یہاں تک کہ لوگ ان کو اتنا زیادہ پریشر کریں گے, دباؤ کریں گے کہ یہ ہستے ہٹتے کھستے کھستے یہاں تک کہ کعبۃ اللہ کے مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان تک پہنچ جائیں گے. جب وہاں پہنچ جائیں گے تو اس وقت
یہ غول کا غول ہوگا جو ان پر پڑے گا اور کہے گا کہ آپ کو بیعت کرنی ہی چاہیے، تب جا کے وہ مجبوراً وہاں بیعت کریں گے جہاں آج مقام ابراہیم اور حجر اسود کا درمیانی فاصلہ ہے۔ آپ دیکھیں کعبۃ اللہ میں جا کے اچھا خاصا فاصلہ ہے مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان کا، اور لوگ وہاں نماز پڑھنے کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں۔ تو وہیں پر حضرت امام مہدی، جو کہ اصل نام محمد بن عبداللہ ہوگا، بیٹھ کے بیعت کریں گے۔ بعضوں نے اس وقت روایات کی شہادت میں یہ بھی کہا ہے کہ 40 سال ان کی عمر اس وقت برابر ہوگی۔ جب یہ بیعت کر لیں گے تو کمزور سے ہوں گے، یعنی مکے کی چند لوگ جو ان کو پہچان کے بیعت کریں گے، کوئی طاقت کوئی بڑا لشکر ان کے پاس نہیں ہوگا۔ چاہتے تو ہوں گے کہ انسان اور انسانیت کے اندر بڑی تبدیلی لائے، لیکن جماعت اس طرح کی نہیں ہوگی۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ بات سن کر شام کی طرف سے، اب دیکھیے وہ مرجع ہے فتنوں کا، شام کی طرف سے ایک لشکر نکلے گا جو ان کو مار بھگانے کے لیے، ان سے مقابلہ کرنے کے لیے مکے کی طرف آئے گا۔ مکے کی طرف جب آئے گا تو بیدا ایک مقام کا نام ہے جو مکے سے 5-6 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، وہاں تک پہنچے گا وہ لشکر، بہت بڑا لشکر ہوگا۔ تو ایسی حالت میں اللہ تبارک و تعالی اس لشکر کے درمیانی حصے کو زمین میں دھسا دے گا، زمین پھٹے گی، پورے اندر چلے جائے گی۔ جب ایک بڑی ٹکڑی اندر جائے گی تو پہلے اور پچھلے والی ٹکڑی کو بھی بلائے گی کہ آؤ ہماری مدد کرو۔ جب وہ پہلے اور پچھلے والے جب آئیں گے، پھر ایک بار زمین ان کو کھینچ لے گی، 2 مرتبہ زمین کھینچ کے کل کے کل لشکر ستیاناس ہو جائے گا، جس میں صرف 2 اشخاص بچے گے۔ ایک شام بھاگے گا جو بتانے کے لیے کہ تو نے جو لشکر بھیجا تھا وہ نیست و نابود ہو گیا ہے، ایک سیدھا ادھر بھاگے گا مکہ اور امام مہدی کو بتائے گا کہ آپ کے خلاف جو لشکر آیا تھا وہ پوری کے پورے زمین میں دھس گیا تھا۔ تو اب یہ اتنا بڑا واقعہ ہوگا کہ لوگوں کے درمیان پھیلنا شروع ہو جائے گا۔ تو حضرت امام مہدی کے ظہور کا اور ان کے عروج کا زمانہ شروع ہو جائے گا۔ لوگ بھاگ بھاگ کے، دوڑ دوڑ کے، جتنے بھی نیک لوگ ہیں، کہاں کے بھی ہوں، اچھے لوگ ہیں، تو کسی نہ کسی طرح سواری پر جو بھی انہیں ملے کھینچ کھینچ کے آئیں گے اور امام مہدی کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے۔ اور ایک روایت کے الفاظ تو ہمیں حکم بھی یہی دیا گیا ہے، جب یہ معاملہ آپ کے سامنے آ جائے تو تم بھاگو اور جا کے امام مہدی سے بیعت کرو۔ تو اب لوگ آئیں گے تو یہ لشکر بنا کے پھر ریٹرن چلیں گے شام کو، تاکہ وہاں سے فتنوں کی جڑ کو ختم کر سکیں اور وہاں سے اپنی حکومت کی ابتدا کر سکیں۔ جب یہ امام مہدی یہاں پر آئیں گے تو اس وقت امام مہدی کو یہ معلوم ہوگا کہ قروب اوجار کے اندر یہ بات مشہور ہو رہی ہے کہ دجال آ چکا ہے۔ تو ایک رات ہوگی جس میں فوج جمع ہوگی مسجد کے اندر، شام میں ایک علاقہ ہے جسے امویوں نے بڑا بہترین طور پر ترتیب دیا تھا خلافت بنو امیہ کے زمانے میں۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ایک مسجد بھی اس وقت انہوں نے تعمیر کی تھی، اور وہ مسجد کی تعمیر کا سن بعضوں نے لکھا ہے کہ 751 اس میں انہوں نے وہ تعمیر کیا تھا۔ تو اس مسجد کو سفید رنگ مارا گیا اور اس کے بعد اس کا جو مینارہ تھا بہت مشہور آج تک بھی موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بتایا کہ اسی مینارے پر حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا۔ اس سے پہلے پہلے ابھی چند باتیں مہدی کے متعلق سن لیں۔ حضرت امام مہدی کو جب عروج ملے گا تو سب سے پہلے وہ قائم کریں گے عدل اور مسلمانوں کو جوڑیں گے، تو مسلمان ایک جماعت بنے گی۔ یہ سب سے بڑی خوشخبری ہے ہم مسلمانوں کو، کیونکہ خلافت راشدہ کے بعد مسلمان ٹکڑوں میں بٹے، آج تک نہیں ملے، حضرت امام مہدی آنے تک نہیں ملیں گے۔ یہ حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، فلاں، شیعہ، خوارج، فلاں فلاں فلاں، یہ آج تک بھی ہیں، اس وقت تک بھی رہیں گے۔ ایک امت بنے گی اس وقت جب امام مہدی آ جائیں گے۔ اب یہ مسالک کا اختلاف تھوڑی رہے گا۔ اب آپ ہی بتائیے، اگر یہ حق ہوتے تو
تو امام مہدی بھی یا تو حنفی ہونا ہے یا تو مالکی ہونا ہے یا تو شافعی ہونا ہے یا تو حنبلی ہونا ہے، لیکن صراحت کسی حدیث میں نہیں آتی کہ یہ فلاں ہوں گے. تو ابھی امام مہدی کون سا مسلک کی پیروی کرے؟ وہی کتاب و سنت. تو معلوم ہو گیا حق وہ ہوتا تو ان کے ساتھ بھی رکھتا، حق وہ نہیں ہے تو امام مہدی کے لیے صراحتاً کوئی مذہب کی چیز لائی نہیں گئی. اور اس سے بڑی بات خود حضرت عیسیٰ کی ہے. حضرت عیسیٰ اپنی شریعت کی تو پیروی نہیں کریں گے نا، وہ آئیں گے تو شریعت محمدیہ کی ہی پیروی کریں گے. اب اگر کوئی بدبخت یہ کہے کہ امام ابو حنیفہ کی پیروی کریں گے تو کیسے کریں گے؟ ایک امتی ایک نبی، ایک امتی کی پیروی کرے گا؟ ہاں یہ بالکل عقل سے بعید. نبی ہے، نبی ان مسالک کی پیروی کیسے کرے گا؟ تو اس بات سے بھی واضح تر بات ہو گئی کہ یہ مسالک حق نہیں ہیں، یہ بعد میں بنا لیے گئے ہیں، اور اس کا اینڈنگ پوائنٹ پھر تبدیل ہو جائے گا، پھر ایک بن جائیں گے جس طرح ایک حیثیت سے شروع ہوا تھا. صرف ایک ہی ہوں گے امت، ایک ہی نماز کا طریقہ ہوگا، وہاں پر الگ الگ طریقے نہیں ہوں گے، سب امام ایک ہی کو مانیں گے، انہی کے تحت نمازیں پڑھیں گے. اچھا یہ عرصہ کتنا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان قصرا، اگر کم سے کم بھی رکھ لیا جائے بسبعی، 7 سال تو گھٹ رہیں گے امام مہدی. اگر وہ بڑھا دیا جائے بتسعین، 9 سال تو رہیں گے. تو 7 اور 9 سال کے درمیان امام مہدی رہیں گے اس دنیا میں، گویا کہ ان کی وفات 49 ایئرس میں ہوگی، 40 میں ان کی خلافت ہوگی اور 9 سال وہ رہیں گے، یا 7 سال، تو 49 میں ان کی وفات ہوگی اور انہیں دفنایا جائے گا، نماز جنازہ پڑھی جائے گی، حضرت عیسیٰ ہی پڑھائیں گے کیونکہ اس وقت وہ موجود ہوں گے. تو غرض کے میں بتا رہا تھا کہ امام مہدی جب آئیں گے اور وہ پوری انسانیت کو اور خاص کر مسلمانوں کو ایک جتہ بنائیں گے، ایک جماعت بنائیں گے، تو انہی کے دور میں یہ بڑے بڑے جنگ ہوں گے اور ان میں اللہ آخری میں فتح دے گا امام مہدی کے لشکر کو، یہاں تک کہ امام مہدی 7 سال تک، جو کہ حضرت عیسیٰ ابھی نہیں آئیں گے، اس وقت مستحکم ہو چکے ہوں گے. اور اللہ بھی کائنات کے اندر حکم دے گا کہ برکتوں کو برساؤ. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں زمین اپنے پورے نباتات کو کامل طور پر اگائے گی. ایک ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ ایک پوری فیملی کھا کے اس کے چھت بنا کے اس کے خیمے میں رہے گی. ایک اونٹنی کا دودھ اتنا کافی ہوگا کہ تقریباً کیا ہے، پورا محلہ کھا لے پی لے تو اس کے لیے کافی ہوگا. تو پوری برکتوں کا بھی نزول ہوگا اور حضرت امام مہدی ان کے ساتھ عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کریں گے، حتیٰ کہ مال کی فراوانی بھی اتنی ہو جائے گی کہ کسی کو لے کے نکلیں گے دینے کے لیے، لینے والا کوئی نہیں ہوگا. اس وقت متقی لوگ ایسے ہوں گے، وہ مال سے زیادہ وہ پسند کریں گے کہ ہمیں ایک اور سجدے کی توفیق مل جائے. سجدہ کرنا اور اللہ کی عبادت میں لگنا مسلمانوں کو مال سے زیادہ پسند ہوگا. یہ حیثیت ہوگی 7 سال پہلے کے، جس میں صرف امام مہدی کر رہے ہوں گے. اور اسی اثنا میں آپ کو خبر ملے گی کہ دجال اپنے پورے فتنوں کے ساتھ آ چکا ہے. تو اب ان کے ساتھ جو لشکر ہوگا ان کی اپنی استطاعت کی حیثیت سے اس کو جمع کر لیں گے. رات کا موقع ہوگا اور سب مسجد میں جمع ہوں گے. نیت یہ ہوگی کہ نماز فجر کے بعد ہم دروازہ کھولیں گے اور یہ دجال کے لشکر کے لیے ہم کو روانہ ہوگا. تو اسی اثنا میں نماز فجر کی اذان ہوگی، اقامت کھڑی ہونے والی ہوگی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی وقت حضرت عیسیٰ کا نزول شروع ہوگا. حضرت عیسیٰ نازل کیسے ہوں گے؟ فرمایا میں نے دیکھا ہے تمہیں غلطی نہ ہونا، میں کعبے کا طواف کر رہا تھا، میں نے اچانک دیکھا کہ ایک بالکل گورے رنگ کا انسان، لمبا اور جس کے بال بھی لمبے لمبے ہیں، میں نے دیکھا کہ وہ بھی طواف کر رہا ہے. تو میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے؟ تو بتایا گیا عیسیٰ ابن مریم ہے. اللہ کے رسول نے حضرت عیسیٰ کا پورا حلیہ بیان کیا ہے، کیوں؟ امت مسلمہ کو پہچاننے میں غلطی نہ لگی پوری. پھر فرمایا یہ میں نے خواب میں دیکھا، لیکن جب اتریں گے تو اس حیثیت سے 3 روایتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. سب سے پہلی بات یہ ہے
کہ نماز فجر کا وقت ہوگا، نمبر دو بات یہ ہے کہ دمشق کا جو مینارہ ہے سفید مینارہ، اس مینارے پر اتریں گے، تیسری بات یہ فرمایا اترنے کی کیفیت یہ ہوگی کہ دو سبز زرد چادریں ہوں گی جو اوڑے ہوئے ہوں گی اورنج کلر کی، ایک نیچے ایک اوپر، اور بال سیدھے اور ایسے کہ اگر جھکے تو ان کا پسینہ ٹپک رہا ہوگا، سر اٹھائے تو وہ پسینہ موتیوں سے زیادہ خوبصورت ہوگا جو ٹپکے گا، اس طرح صاف شفاف صورت والے، اور دو فرشتے ہوں گے ان دونوں پر اپنے ہاتھ کو رکھے ہوئے، گویا کہ وہ نازل ہوں گے، اور نازل ہو کے سیدھے ہی مسجد کے اندر پہنچیں گے تو اسی وقت مسلمان ان کے نشانیوں سے پہچان لیں گے کہ یہ حضرت عیسیٰ ہیں۔ تو امام مہدی آگے بڑھیں گے اور کہیں گے کہ حضرت عیسیٰ سے کہ آپ نماز کے لیے آگے آئیں، آپ نماز پڑھائیں، تو حضرت عیسیٰ کہیں گے کہ نہیں، یہ تمہاری امت کی تکریم ہے، امت محمدیہ کی تکریم ہے کہ یہ وہی امام پڑھائے گا جو ان کا امام ہے، میں پیچھے پڑھوں گا۔ تو نماز فجر ایک نماز ایسی ہے جو مہدی کے پیچھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پڑھیں گے، پھر اس کے بعد نماز ختم ہوگی تو کہیں گے کہ ابھی تیاری نہیں ہوئی ہے، کہا کہ تیاری تو ہماری بھی تھی، تو حضرت عیسیٰ کہیں گے پھر تو کس بات کی دیر ہے، مسجد کا دروازہ کھولو، جب مسجد کا دروازہ کھولا جائے گا تو پھر لشکر وہاں سے روانہ ہوگا۔ حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حضرت عیسیٰ کی نزول کا جو معاملہ ہوگا وہ پوری دنیا کے لیے ایک حیرت انگیز ہوگا، صرف وہ چھپ کے ایک دمشق کے مینارے پہ نہیں ہے، بلکہ وہ جیسے ہی اتریں گے اللہ ان کے سانس میں ایک ایسا کیمیکل گویا کے رکھا ہے کہ جس کافر کو بھی وہ سانس وہ ہوا لگے گی مر جائے گا، جس کافر کو بھی، اور خود دجال بھی اسی طرح پگھلنے لگے گا جس طرح نمک پانی میں پگھلتا ہے، اگر عیسیٰ آگے بڑھ کے میں نہ قتل کرتے تبھی بھی دجال مر جاتا، لیکن یہ قتل کے لیے خاص آئے تھے تو اس وجہ سے وہ آگے بڑھ کے قتل کریں گے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرما دیا۔ اب آئیے اس کے درمیان ہونے والی باتیں دیکھیں گے۔ سب سے پہلی چیز ہے عیسیٰ کا نزول، عقیدے کے اعتبار سے یہ کس حیثیت میں ہے؟ اگر کوئی نزول عیسیٰ کو اس وجہ سے کہتا ہے یا قرآن میں اس کی کوئی دلیل نہیں ہے ہم نہیں مانتے، تو وہ اہل السنہ والجماعہ سے خارج ہے۔ کیوں؟ یہ اہل السنہ والجماعہ کا متفقہ عقیدہ ہے کہ نزول عیسیٰ قرب قیامت کی نشانی ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ قرآن میں اس کا ثبوت نہیں ہے، تو یہ بھی دراصل ان کی چاپلوسی ہے، قرآن میں اس کا ثبوت موجود ہے، دو جگہ پر اللہ تبارک و تعالی نے اس معاملے میں گفتگو کی ہے، ایک جگہ کی تلاوت تو میں نے اپنے خطبے میں خود کی تھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے سورہ نساء 157-159، اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، یہودیوں کا سلسلہ اور تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کہتا ہے کہ اللہ نے یہودیوں کو پھٹکار کر دی، نیست و نابود کر دیا، اور ان کو ہمیشہ ذلت دی اس وجہ سے کہ وہ یہ کہتے تھے، کیا کہتے تھے؟ وقولہم، ان کا قول یہ ہے انا قتلنا المسیح، ہم نے مسیح کو قتل کر دیا۔ تو مسیح تو ایک نام ہو سکتا ہے کسی انسان کو قتل کر دیا، نہیں، وہ اتنا زیادہ اس معاملے میں غداری اور اللہ سے بے باک تھے، صاف کہتے تھے قتلنا المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ، اللہ کا رسول تھا، معلوم تھا ہم نے قتل کیا، یہ ٹھڈائی۔ اللہ اسی وجہ سے یہودی قوم کو اللہ کہتا ہے کہ ہم نے قیامت تک ذلیل کر دیا، کیوں؟ یہ بدبخت نہیں جانتے تھے گناہ کیا، یہ نہیں ہے، یہ کھلم کھلا کہتے تھے ہم جانتے تھے پھر بھی مارا، کتنی بڑی غداری اور کتنی بڑی بے باکی ہے، جرات ہے، یہ اللہ تعالیٰ گنا رہا ہے۔ یہ بدبخت کہتے ہیں وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ، اللہ کہتا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ، ہرگز ہرگز انہوں نے قتل نہیں کیا، ہرگز ہرگز انہوں نے صلیب پہ نہیں چڑھایا، یعنی نہ حضرت عیسیٰ سولی پہ چڑھے نہ مرے،
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبہ لہ، لیکن معاملہ ان پر مشتبہ ہو گیا، معاملہ خود یہ نہیں جانتے۔ اب اس واقعے کے تحت بات، اب تھوڑی سی ہم کیا ہیں تاریخ کی طرف نظر کریں گے تو بات سمجھ آئے گی، حضرت عیسیٰ کی پیدائش اور اٹھایا جانا، اس معاملے میں اہل السنہ والعقیدہ، اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ کیا ہے اور ہمیں کیا رکھنا ہے، کس طرح لوپ ہولز کرتے ہیں اور کس طرح اہل قرآن لوگوں کو برباد کرتے ہیں عقیدے سے، یہ بات بھی ذہن میں رکھ لیجئے۔ بھائی چاہے اگر دینا ہے تو آپ تقسیم کیجئے، بات کیا ہے میں کر رہا ہوں۔ تو اب دیکھیے اس معاملے میں تھوڑی سی تاریخ پر توجہ دیں، چائے پیئیں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ذہن یہاں رکھیں، پوری ذہنیت بھی چائے پر لگا دیں گے تو ویسے تو چائے میٹھی ہونے والی نہیں ہے، جتنی میٹھی ہے اتنی ہی رہے گی، نہ مزہ تبدیل ہونے والا ہے، تو آپ پیتے رہیں لیکن توجہ یہاں رکھیں تو میں بات تسلسل کے ساتھ قائم رکھوں گا۔ تو سب سے پہلی چیز ہے، حضرت عیسیٰ کی پیدائش خود ایک معجزہ ہے کیونکہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے۔ اچھا، یہ نسلی اعتبار سے بھی تعظیمی لحاظ سے بہت اونچے تھے، ان کی ماں کا ذکر اور ان کی ماں کے نام پر اللہ نے ایک سورہ رکھا ہے، ایسی فضیلت کسی اور عورت کو نہیں ملی، سورہ مریم، اور ان کا ذکر خاص طور پر ہے۔ اچھا، ان کی ماں کا صرف نہیں ہے، ان کی نانی کا ذکر بھی ہے، بنت عمران، کن کے؟ حضرت عیسیٰ کے، حضرت عیسیٰ کے ماں تو مریم ہیں لیکن حضرت عیسیٰ کی ماں کے ماں نانی حنا، ان کے بارے میں تفصیلی گفتگو آل عمران میں ہو رہی ہے، اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما فی بطنی محررا، جب نانی نے نظر مانی، نانی کیا نظر مانی، اے اللہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے یہ تیرے ہاتھ پہ ہم قربان کرتے ہیں، لیکن وہاں بچہ کے بجائے بچی پیدا ہو گئی، تو نانی نے کیا کہا، نانی کون ہے، عیسیٰ کی نانی بیان کر رہا ہوں، تو نانی نے کیا کہا، ولیس ذکرک الانثی، اے اللہ عورت تو مرد کے برابر نہیں ہو سکتی نا۔ اب دیکھیے عجیب لطف کی بات ہے، عیسائی جن کو نانی مانتے ہیں، عیسیٰ کو ماں اور عیسیٰ کی ماں کو اتنا بڑا درجہ دیتے ہیں، ان کی ماں نے ہی کہہ دیا کہ مرد عورت برابر نہیں، لیکن یہ پورا نعرہ لگاتے ہیں مرد عورت برابر ہے، انہی کی بات ہے جن کو وہ مانتے ہیں، یہ چیز تورات میں بھی ہے قرآن میں بھی ہے، جب بیٹے کے لیے نظر مانی اور بیٹی مریم پیدا ہو گئی تو عیسیٰ کی نانی نے کہا کہ ولیس ذکرک الانثی، اللہ میں تو مرد بچہ سمجھ کے نظر مانی، یہ تو عورت بچی ہے، عورت تو مرد کے برابر نہیں ہے، یہ خود ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، پھر بھی یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ مرد عورت برابر ہے، عیسائی انہی کی کتابوں میں موجود ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، نظر اصل کس وجہ سے مانگی، اصل میں اس وجہ سے مانی کہ بیت المقدس میں خدمت کے طور پر اپنے بیٹے کو وقف کر دیں مسجد کی خدمت کے لیے، لیکن بیت المقدس میں اصول یہ تھا کہ عورتوں کو نہیں لیتے تھے، بچیوں کو نہیں لیتے تھے، اب انہوں نے اسی وجہ سے کہا کہ اے اللہ میں تو بچہ ہوگا تو میں خدمت کے لیے وقف کر دوں گی، یہ نظر مانی، لیکن اب تو بچی ہوئی مریم، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس بچی کے لیے جو اعزاز رکھا تھا وہ ہزاروں مردوں پہ بھاری تھا، نانی کو اس وقت پتہ نہیں تھا، تو بعد میں دراصل کیا ہے، اس بچی کی خصوصیت کے اعتبار سے ان کا زاہدانہ عابدانہ رویہ، ان کا زہد ورا تقویٰ دیکھ کے مسجد کے اندر بھی انہیں خادم چن لیا گیا، اور ان کے جو چچا تھے زکریہ، ایک روایت میں آتا ہے مامو تھے، ایک روایت میں آتا ہے چچا تھے، اور جو بھی ہوں سگے رشتہ داروں میں تھے، ان کو کفیل بنا دیا گیا کہ تم مریم کی دیکھ بھال کرو، وکفلہا زکریہ، پھر عروج اس وقت آیا مریم کا علیہ السلام، جب انہوں نے دیکھا زکریہ نے، کلما دخل علیہا زکریہ المحراب وجد عندہا رزقا، جب بھی وہ جاتے ان کی کھٹی میں، ان کے کمرے میں عجیب و غریب پھل دیکھتے جو کہ فلسطین کے اندر ہی نہیں ہے وہ پھل، تو انہوں نے پوچھا قال یا مریم انا لکی ہذا، یہ آتا کہاں سے ہے، انہوں نے کہا کہ قالت ہوا من عند اللہ، یہ اللہ بھیجتا ہے، تو تب معلوم ہوا کہ مریم تو ولایت میں کہیں پہنچی ہوئی ہے، جب یہ حال معلوم ہوا تو ان کی پوزیشن اور کہیں بڑھ گئی،
لوگوں میں معلوم ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان پر خصوصی انعام کیا ہے۔ یہی وہ زمانہ تھا جب ایک مرتبہ وہ باہر نکلی ہوئی تھی کسی حاجت سے کہ حضرت جبرائیل آ گئے اور فتمثل لها بشریہ، آئے بھی ایسے کہ خوبصورت ایک مرد بن کے سامنے آئے۔ تو مریم کی جو عفت تھی، جو عصمت تھی، جو حیا تھی، یہاں پر نظر آتی ہے کہ ایک عورت کو، ایک مومنہ کو کیسے ہونا چاہیے۔ اچانک تنہائی کے ماحول میں خوبصورت ترین مرد سامنے آ کے کھڑا ہو گیا، بدکارا نہیں تھی، یہ حیا دار تھی، بے حیا نہیں تھی۔ انہوں نے کہا اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اللہ کی پناہ ہے شخص، اگر تو اللہ سے ڈرنے والا ہے ذرا سا بھی رک جا، میں بدکارا نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو میں انسان نہیں ہوں، انا رسول ربک، تیرے رب کا رسول بن کے آیا ہوں جبرائیل۔ کیوں آیا ہوں؟ لأہب لک غلاما زکیہ، کہ تمہیں ایک بہترین غلام، بہترین بچہ پہ۔ حضرت مریم نے کہا کہ انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر، ہوگا کہاں سے میرے ہاں بچہ جبکہ مجھے کسی انسان نے چھوا تک نہیں۔ اللہ اکبر، پاک دامنی اور حیا داری کی انتہا دیکھیے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں تو شادی ہی نہیں کی، انہوں نے کہا کہ لم یمسسنی بشر، مجھے چھوا بھی نہیں کوئی مرد نے، ایسی پاک زندگی میں نے گزاری۔ ولم اکو بغیہ، نہ میں بدکارا ہوں، زنا کار ہوں، میرے ہاں بچہ۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ قال کذالک، ایسا ہی ہوگا۔ قال ربک ہو علیہ ہین، اللہ کے لیے یہ کرنا بہت آسان ہے، وہ تو کن فیکون کا مالک ہے، تمہیں کیوں تعجب ہو رہا ہے؟ بس حمل ٹک گیا۔ جب بچہ بڑا ہونے لگا، بیت المقدس کے اس کمرے میں رہنا مشکل ہو گیا حضرت مریم کو حیا کی وجہ سے، تو وہ نکل گئی، کہاں پر، دور دراز ایک مقام پہ چلی گئی۔ اللہ تبارک و تعالی سورہ مریم میں وہ پورا قصہ کہتا ہے کہ کس طرح ولادت ہوئی حضرت عیسیٰ کی، کہ وَهُزِّ إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا يا اخت هارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيه فاشارت اليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يكن جبارا شقيا۔ یہ پوری ایک تقریر ہے جو حضرت عیسیٰ نے کی ہے بعد۔ تو وہ دور مقام پہ چلی گئی، پھر اللہ تبارک و تعالی نے ولادت کے بعد آواز حضرت جبرائیل کے ذریعے بلایا، کہا کہ دیکھو اب تم کمزور ہو۔ وہ ایک درخت کے نیچے لیٹی ہوئی تھی اور چل رہا ہے دسمبر کا مہینہ، ایسے میں کھجور کہاں سے آئے گی؟ کھجور تو گرمیوں کے مہینے میں آنے والا پھل ہے، لیکن اللہ نے معجزہ پیدا کر دیا، جو وہ خالی کھجور کا درخت تھا جس کے اندر کوئی ایک کھجور نہیں تھا، کہا کہ اس کو ہلاؤ، وہ ہلائے تو پورے تازے تازے کھجور ٹپک پڑے۔ کہا کہ پھر اس کے بعد بازو میں ہاتھ مارو، وہاں پر ایک چشمہ پیدا کر دیا، تو اللہ نے کہا کہ پانی پیو، یہ کھجور تازے تازے کھاؤ، طاقت حاصل کرو، پھر بچے کو لے کے قوم میں آؤ۔ انہوں نے کہا کہ اللہ یہ قوم میں آئیں گے تو قوم کیا بولے گی؟ کہا کہ اس کا انتظام تو ہمارا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے کہ جب وہ قوم کے اپنا گود کا بچہ لے کے آئی تو انہوں نے کہا کہ مریم یہ تو نے کیا کر دیا، نہ تیرا باپ ایسا تھا، نہ تو خاندان میں اتنی بری ہے، نہ تیرا بھائی ایسا تھا، تو کیوں اتنا برا کام کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو میرا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، بچے سے بات کرو۔ انہوں نے کہا کیف نکلم، بچہ کیسے بات کرے گا؟ ابھی یہ کہہ ہی رہے تھے کہ عیسیٰ بول پڑے انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ لمبی تقریر ہے پھر اس کے بعد۔ یہ معجزاتی طور پر جب یہ معاملہ بالکل ثابت ہو گیا کہ بنا باپ کے حضرت عیسیٰ آ گئے ہیں، تو پھر اس کے بعد ان کی شان ہی نرالی تھی، اور یہ بنا باپ کے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بنایا، تو اسی وقت حضرت جبرائیل کے ذریعے یہ بات بھی کہہ دیا کہ وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا، ہم اس کو ایک بہت بڑی نشانی بنائیں گے لوگوں کے لیے۔ تو معلوم ہو گیا ان کا کاز اس وقت کا پیدا ہونا خود
نشانی قیامت کی بھی ایک تھی، اسی وقت اللہ نے ڈکلیئر کر دیا تھا، اللہ نے ڈکلیئر کر دیا تھا. اب وہ نشانی کب آئے گی؟ اس کے بارے میں زخرف میں 59-61 ان دو آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی خاص کہتا ہے، جو لوگ انکار کرتے ہیں کہ نزول عیسیٰ کا معاملہ قرآن میں نہیں ہے وہ پکے جھوٹے ہیں تو جاہل ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے صاف کہا کہ ہم نے ان کو قیامت کی ایک نشانی بنایا، وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا، ہرگز ہرگز شک نہ کرو، یہ حضرت عیسیٰ قیامت کی ایک نشانی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد ان کی زندگی جب 30 سال کی ہوئی تو اللہ نے نبوت دے دی، اور نبوت اور ان کی تبلیغ شروع ہوئی تو یہودی پکے دشمن بن گئے. اب یہاں تک پہنچا کہ قتل کر دیں، لیکن پاور بھی تھا، ان کے معجزات بھی تھے، تو انہوں نے حاکم کا سہارا لیا. اس وقت کا جو بنی اسرائیل کا حاکم تھا وہ پکا لفنگا، فواحشات کا ارتکاب کرنے والا، جس طرح آج مسلم بگڑے ہوئے مسلمان ہے ویسے ہی کوئی تھا. تو انہوں نے کیا کر دیا کہ اس کے کان بھرے کہ عیسیٰ تمہاری حکومت کے لیے خطرہ ہے، وہ اپنی طرف دعوت دیتا ہے کہیں حکومت تمہارے سے چھن نہ جائے، تو اس نے کیا کیا کہ گرفتار کر لیا. لیکن جب گرفتار کیا انہی کے کہنے پہ کیا تھا، اس کو کوئی خاص دشمنی نہیں تھی. جیسا کہ کوئی بھی برے ماحول میں اچھا انسان یا دائی اٹھتا ہے تو برے لوگ جو مسلمان ہونے کے باوجود بھی اس کے دشمن بن جاتے ہیں، یہی معاملہ بنی اسرائیل میں حضرت عیسیٰ کے ساتھ ہوا تھا، حالانکہ وہی بنی اسرائیل کے تھے. لیکن بدبختوں نے جب آیا ان کے اوپر کہ سدھرنے کی بات، تو یہ اتنے خراب ہو چکے تھے کہ سدھرنے کے بجائے نبی پر حرام ہونے کا، حرام اولاد ہونے کا کیا ہے، الزام لگا دیا. پھر اس کے بعد بادشاہ کو کہہ کے گرفتار کر لیا. پھر اس کے بعد اس وقت تو ان لوگوں کی گویا کہ ایک حد پوری ہو گئی. جب ان لوگوں کا ایک تہوار آتا تھا، عید ہوتی تھی، ایسے وقت میں بادشاہ کا اصول ہوتا تھا کہ کوئی بھی سزا یافتہ، موت کی سزا جس کو ہو چکی ہے، ایسے کسی ایک قیدی کو وہ اس عید کی خوشی کے طور پر باہر نکال دیتا تھا، چھوڑ دیتا تھا. جب اسی طرح یہ گرفتار ہو کے تھے تو اس وقت بادشاہ ان بدبخت حواریوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اس کے جو حوالی موالی تھے بنی اسرائیل کے مسلمان، ان سے پوچھا کہ دیکھو آج ہمارے پاس دو قیدی ہیں جن کو سزا کے لیے موت کی سزا سنائی گئی ہے، ایک عیسیٰ ہے، ایک پوری بنی اسرائیل کا بدمعاش ہے، بتاؤ میں کس کو چھوڑوں؟ تو یہ متفقہ طور پہ مل کے کہے کہ بنی اسرائیل کے بدمعاش کو چھوڑ دو، عیسیٰ کو نہ چھوڑنا. یہ ہے حد بندی ان کی آخری. اسی کرتوت کے عوض اللہ کہتا ہے کہ ہم نے ان پر کیا ہے، غضب بالائے غضب گرفتار ہو گئے، فباؤ بغضب علی غضب، اور یہ ہمیشہ غضب میں رہیں گے قیامت تک. اسی وجہ سے جو نبی کو قتل کرتا ہے نا، اس کو اللہ کبھی نہیں چھوڑتا. لیکن نبی کو انہوں نے قتل تو نہیں کیا، لیکن قتل کرنے کا دعویٰ کیا، تو اللہ نے اس وقت ان لوگوں کو نیست و نابود نہیں کیا، لیکن قیامت میں اس کا قرضہ باقی ہے. جب آ کر امام مہدی اور عیسیٰ مل کے ان کو قتل کریں گے، ایک یہودی نہیں بچے گا جو آخری میں ہونے والا ہے، کیونکہ ایک قرضہ ہے یہ. ان کے اپنے دعوے کے مطابق تو انہوں نے رسول کو قتل کیا، اب جو رسول کو قتل کرتی ہے قوم، اس قوم کو اللہ کبھی نہیں چھوڑتا، تو اب تک زندہ ہے، تو ان کا ایک قرضہ چکانا باقی ہے. کب؟ جب آئیں گے پھر عیسیٰ، اس وقت ایک مقابلہ ہوگا جس میں نیست و نابود سب ہوں گے، کوئی ایک یہودی نہیں بچے. اچھا، غرض تاریخ کے ان پردوں سے باہر نکلیے جہاں میں لے گیا تھا. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آخر کار سولی کی سزا دینے کی تجویز ہو گئی، انہیں باہر نکالا گیا. اب وہ لے کے جو راستے پہ جا رہے تھے، اس میں سب سے بڑا فسادی جو تھا بنی اسرائیل کے علماء میں سے، اسی کی شبیہ کو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ کی شبیہ پہ بنا دیا، اور عیسیٰ کو اسی دوران میں اوپر اٹھا لیا. ایک روایت کے الفاظ یوں ہیں، دوسرے الفاظ یہ ہیں کہ جب جس گھر میں پکڑنے کے لیے انہی کا ایک حواری غدار کر کے کیا کیا تھا، غداری کر کے کیا رپورٹ دی تھی، اس رپورٹ کے تحت جب وہ گھر میں آئے تھے تو چھت پٹی اور حضرت عیسیٰ اٹھا لیے گئے. جو غدار جا کے اطلاع دیا تھا، اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ بنا دیا شکل صورت کے اعتبار سے.
یہ دونوں روایتیں موجود ہیں. غرض جو بھی ہو، اب یہودیوں کو تو پتہ نہیں تھا کہ جو عیسیٰ کی شبیہ ڈالی گئی وہ اصل میں عیسیٰ نہیں ہے، انہوں نے پکڑ لیا. اب وہ بندہ کہتا رہا کہ بھائی میں عیسیٰ نہیں ہوں، میں عیسیٰ نہیں ہوں. تو یہ بدبخت کہنے لگے، پتا ہے تم عیسیٰ نہیں ہو، کیوں کہہ رہے ہو؟ جان سے بچنے کے لیے نا، آج ہم نہیں چھوڑیں گے تمہیں. وہ اصل میں واقعتاً عیسیٰ نہیں تھا، لیکن اللہ نے شکل بنا دی اس کی، حضرت عیسیٰ ہی کی. اب یہ بدبخت اپنے خیال و زعم کے اعتبار سے انہوں نے کیا کیا، اسی عیسیٰ کو سولی دی، جبکہ اصل عیسیٰ تو کئی دن پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اٹھا لی. اب اسی کو قتل کر کے انہوں نے سمجھ لیا کہ ہم نے قتل کر دیا، اور اسی کو عیسائیوں نے مغالطے میں سمجھ لیا کہ انہوں نے واقعتاً قتل کر دیا. دونوں مغالطے میں، ماننے والے بھی مغالطے میں ہیں، دشمن بھی مغالطے میں. یہودیوں نے نعرہ لگایا قتل کر دیا، اس نعرے کو عیسائیوں نے مان لیا کہ واقعتاً قتل کر دیا. تین دن بعد خبر سے اٹھ کے آئے، یہ اور بات ہے، ان کے مسائل ہیں، کبھی گفتگو کرنے کا موقع ملے عقائد میں تو کروں گا. یہ اصل میں ہوا تھا حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد پہلی زندگی کا حصہ. اب اس کے بعد ہوا کیا؟ اللہ نے ان کو اٹھا لیا اور یہ دوسرے آسمان پہ ہیں. اب اٹھایا کیسے؟ جسم اٹھایا، روح اٹھایا. تو اللہ تبارک و تعالی نے صاف کہا ہے، اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الیہ، ہم تمہیں جسم کے ساتھ اپنی طرف اٹھانے والے ہیں. کہہ کے ہی اٹھایا تھا، تو پورے جسم کے ساتھ ہی اٹھا لیا. اب پتہ نہیں یہاں کے جسم کا کنٹرول اور لیول کچھ اور ہے، آسمان پہ رہنے کا کنٹرول اور ہے، اللہ نے کیسے تبدیل کیا یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن ہمارا متفقہ عقیدہ یہی ہے کہ اسی جسم کے ساتھ حضرت عیسیٰ اٹھا لیے گئے، اور حضرت عیسیٰ دوسرے آسمان پر ہیں، معراج میں اللہ کے رسول نے ملاقات کی. اللہ کے رسول نے کہا کہ میں نے عیسیٰ کو ملاقات کی اور دیکھا، میں نے موسیٰ کو دیکھا معراج کی رات میں، عیسیٰ کو دیکھا اور ابراہیم کو دیکھا علیہ الصلوۃ والسلام، اور تینوں کے بارے میں بتاتا ہوں میں تمہیں. موسیٰ کو دیکھا تو وہ ایک گندم گو آدمی تھے، یعنی ذرا ان کا سانولا بنتا، اتنے گورے نہیں تھے، اونچے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ کہا کہ یہ جاٹ قوم جو ہوتی ہے، ضد جاٹ کے آدمی جو لمبے لمبے ہوتے، اس طرح کا میں نے دیکھا. اور عیسیٰ کو دیکھا تو وہ بہت ہی خوبصورت کھلا ہوا رنگ تھا، اور ان کے بال بالکل لمبے لمبے بغیر گھنگریالے کے، اور ان کے بالوں کو اللہ نے ایسا سلکی بنایا ہے، میں اپنا لفظ استعمال کروں، حدیث کا نہیں ہے، کیونکہ الفاظ یوں ہیں کہ اتنے چمکدار ہیں کہ وہ جب سر اٹھاتے ہیں تو بالوں سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ موتی گر رہے ہیں، اور سر نیچے کرتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ موتی ٹھہرے ہوئے ہیں ان کے بالوں کے اوپر. یہ میں نے دیکھا. پھر ابراہیم کو دیکھا، اگر تم حلیہ جاننا چاہتے ہو تو مجھے دیکھ لو. اللہ کے رسول نے کہا، میرے باپ ابراہیم کو جب میں دیکھا ان کا حلیہ کیا تھا، تو مجھے دیکھ لو، میرا ہی حلیہ تھا ابراہیم کا. تو یہ اللہ کے رسول سے مشابہ ترین تھے حضرت ابراہیم. تو اللہ کے رسول نے معراج میں دیکھا، پھر خواب میں طواف کرتے ہوئے دیکھا، اور وہ بھی بیان کر دیا، میں نے عیسیٰ کو طواف کرتے ہوئے دیکھا میرے پیچھے. اور تیسرا اللہ کے رسول نے اس وقت کے بارے میں بتایا جب یہ نازل ہوں گے، تو اس وقت بھی یہی حالت بتائی کہ بال سیدھے، دو زرد چادروں میں اپنے آپ کو ملبوس، اور اس کے ساتھ ساتھ بالوں کے اوپر سے پسینہ موتیوں کی طرح بہ رہا، اور سر اٹھائیں تو بڑے خوبصورت انداز میں کیا ہے، موتی ہیں کہ جو لٹک رہے ہیں، اور سر اوپر کریں گے تو وہ موتی گرنے کی کنڈیشن میں خوبصورت منظر پیش کر رہا ہوگا جبکہ وہ وہاں پر اترے گی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اب یہ دوسرے آسمان پر جو زندگی ہے، اس حیثیت سے بھی ایک نقطہ اچھی طرح سمجھ لیجیے، یہ دراصل وہ زندگی نہیں ہے جو ہم دنیا کی زندگی میں ہیں. قطعاً حضرت موسیٰ کو کوئی چیز معلوم نہیں ہے جو دنیا میں ہو رہی ہے. اب جو زندہ ہیں
وہی آسمان چلے گئے تو انہیں دنیا کے بارے میں پتہ نہیں ہے، جو مر گئے ان کے بارے میں اعتقاد رکھیں کہ یہ سب کچھ جانتے ہیں تو زیادتی نہیں ہے، بے عقلی نہیں ہے؟ عبدالقادر جیلانی مر گئے سب مانتے ہیں، لیکن وہ قبر میں جا کو ابھی پاورفل ہو گئے، پہلے تبھی خالی بغداد جانتے تھے، اب پوری دنیا جانتے جب قبر میں گئے انہیں، یہ کیسے ہوگا؟ بھائی تم ہی مانتے ہو تو مر تو گئے، عیسیٰ تو مرے ہی نہیں، وہ تو زندہ ہیں، لیکن ہونے کے باوجود بھی آسمان پہ پہنچے، وہ عالم اور یہ عالم اور، اس عالم کی بات اس عالم میں نہیں، اس عالم کی بات اس عالم میں نہیں، اسی وجہ سے ڈیکلیریٹ کریں گے، ڈیکلیریشن ہوگا باقاعدہ حضرت عیسیٰ کا، جب اللہ پوچھے گا کہ بھائی انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، عیسیٰ تم نے کہا تھا کہ میری ماں کو اور مجھے اللہ بنا لو اپنی قوم سے، عیسائیوں سے، انہوں نے کہا کہ قال سبحانک، سورہ مائدہ کے اختتامی آیات ہے، قال سبحانک، اے اللہ تو پاک ہے، ان اقول ما لیس لی بحق، ہرگز ہرگز میں حق کے سوا کوئی بات نہیں کہا، ان کنت قلتہ فقد علمت، اگر میں ایسی کوئی بات کہتا تو تجھے معلوم ہو جاتی، تعلم ما فی نفسک ولا اعلم ما فی نفسک، تیرے دل میں جو کچھ ہے وہ میں نہیں جانتا، لیکن میرے دل میں جو کچھ ہے اے اللہ تو جانتا ہے، انک انت علام الغیوب، تو تو پورے غیب کا جاننے والا ہے، ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبد الله ربی وربکم، میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کہا جب تک ان کے درمیان رہا کہ میرا اور تمہارا سب کا رب اللہ ہے، صاف کہہ دیا جب تک میں رہا اتنا ہی جانتا ہوں، ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبد الله ربی وربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم، تو بھی گواہ ہے کہ جب تک میں زندگی میں رہا، 3 سال، 30 کو پیغمبری ملی، 33 کو اللہ نے اٹھا لیا، 3 سال جب تک میں دنیا میں رہا توحید ہی کا پیغام دیتا رہا، اللہ تجھ کو بھی معلوم ہے، وکنت علیہم شہیدا ما دمت فلما توفیتنی، اللہ تب تو مجھے اٹھا لیا، مجھے معلوم نہیں اس کے بعد یہ لوگ کیا کیے، کنت انتر رقیب علیہ، اس وقت تو ہی نگران ہے، مجھے معلوم نہیں میرے جانے کے بعد بدبختوں نے مجھے بیٹا بنایا اور کیا الہ بنایا، میرے تصویریں بنائی، چرچ بنایا، پوجا کی، یہ مجھے قطعاً معلوم نہیں، صاف کہتی، زندہ ہونے کے باوجود بھی آج جو ہو رہا ہے وہ حضرت عیسیٰ کو معلوم نہیں ہے، تو جو مر گئے ہیں، جن کا عقیدہ تمہارے بارے میں یہ ہے کہ مر تو گئے ہیں، وہ کہاں سے اس دنیا کا حال جانتے ہوں گے؟ تم کیوں اتنا بڑا شرک کرتے ہو کہ کہتے ہو کہ فلاں چیز ان کو معلوم، کوئی مصیبت آ گئی ان کو پکارو انہوں برابر کر ڈالیں گے، کیوں؟ انہوں پورا دیکھ لے کو ہی کہتے، مینجمنٹ برابر چل لے کو ہے، نیٹ کے ذریعے اندر ایک کمپیوٹر رکھو ہے، پوری دنیا کو دیکھ لے کو ہی، کیا ہو لے کو ہے، کون آتا ہے کون جاتا ہے، نہیں، عیسیٰ زندہ تھے نہیں ہوا، تو غرض کے بعد پوائنٹ کی ہے، نوٹ کر لیں صرف، تو اب آگے آئیے کہ وہ وقت جب آئے گا جہاں پر نزول ہونے کا ہوگا، تو اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کے ذریعے بھیج دے گا کہ اب تمہیں اترنا ہے، جب وہ آئیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی لیوشکن ان ینزل علیکم عیسی ابن مریم حکما وعدلا، قریب ہے تمہارے اندر ابن مریم نازل ہو کر رہے، اور نازل ہوں گے تو بہترین عادل حاکم بن کے آئیں گے تمہارے اندر، اور ان کے کام کیا ہوں گے؟ فرمایا کہ یکسر الصلیب، سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ صلیب کو توڑے گے، کراس ایکس جو ہوتا ہے، جو ان کے گلے میں ہوتا ہے، یہ پہلی چیز ہوگی جو حضرت عیسیٰ آ کے ان کو ختم کریں گے، تو معلوم ہوا آج کے تمام عیسائی جس صلیب کا انہوں نے عقیدہ بنایا اور جس کو وہ گلے میں ہمیشہ پہن رکھا، اسی کو خود عیسیٰ نازل ہو کے توڑے گی۔ اب یہ کیسے ہوگا؟ قرآن میں جو آیت میں نے تلاوت کی ہے تو اس میں فرمایا کہ بر رفعہ اللہ علیہ، اللہ نے ان کو زندہ اٹھا لیا، وکان اللہ عزیزا حکیما، اللہ زبردست بھی ہے حکمت والا بھی ہے، وان من اہل الکتاب الا لیؤمنن به قبل موتہ، کوئی اہل کتاب میں سے ایسا نہیں ہے، عیسائیوں میں سے کوئی ایسا نہیں ہے
جو ان کی موت سے پہلے پہلے ان پر ایمان نہ لائے گا. کیا مطلب؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اصل موت جب ہوگی, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, اس وقت تمام عیسائی جو اس وقت موجود ہوں گے متفقہ حضرت عیسیٰ پر ایمان لائیں گے اور کہیں گے کہ ہم گمراہ تھے, صلیب توڑیں گے. یہی ہے جو اللہ کہتا ہے, عیسیٰ کی موت سے پہلے ہر عیسائی ضرور حضرت عیسیٰ پر ایمان لائے گا, صحیح ایمان, کہ وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں, وہ رسول ہیں, اور صلیب غلط ہے, صلیب کو توڑے, ایک سر صلیب. اچھا دوسرا کام کیا, یہ لکھ کے رکھ لیجیے, کام کیا ہے حضرت عیسیٰ کے جو آئیں گے, صلیب کو توڑے گی, وہ یقتل الخنزیر, سور کو قتل کرے گی, خنزیر کو قتل کریں, کیوں, ان کی مرغوب غذا ہے عیسائیوں کی, بدبختوں نے خود حلال کر لیا, عیسیٰ نے ان کے لیے حلال نہیں کیا, ان کی شریعت میں بھی سور حرام ہے, ان کی شریعت میں بھی سود حرام ہے, انہوں نے بنا لیا, ان کی شریعت نے نہیں, تو اسی وجہ سے ان کا سب سے اہم منصب, ایک اہم کام یہ ہوگا حضرت عیسیٰ کا, وہ آئیں گے تو کسی یہ خنزیر کو زندہ نہیں چھوڑیں گے دنیا کے اندر, سب کو ماریں گے, کوئی خنزیر نہیں بچے. ویقتل الخنزیر. تیسرا اہم کام جو ہے وہ ہے دجال کو قتل کریں گے. چوتھا اہم کام جو ہے ویضع الجزیہ, جزیہ کو اٹھا دیں گے. اب جزیہ کیا ہے یہ سمجھیں گے تو اٹھا دیں گے کا مطلب سمجھیں گے. دیکھیے اسلامی حکومت میں کوئی غیر مسلم رہنا چاہتا ہے, فرض کیجئے, ہم کو تو تصور بھی نہیں کہ تو اسلامی حکومت دیکھی بھی نہیں, پھر تصور کہاں سے آئے گا. اگر کسی اسلامی حکومت میں کوئی غیر مسلم یہ کہتا ہے کہ میں یہاں رہنا چاہتا ہوں, تو اس کی کنڈیشن شریعت میں ہے کہ وہ ٹیکس پے کرے اسلامی حکومت کو, اسے کہتے ہیں جزیہ. اس کے عوض اسلامی حکومت کیا کرے گی, وہ باوجود کافر ہونے کی اس کی مدد بھی کرے گی, اس کی حفاظت بھی کرے گی, یہ اس کی ذمہ, وہ اس کے ذمہ, اسے کہتے ہیں جزیہ. تو فرمایا کہ ویضع الجزیہ, جزیہ کو اٹھا دیں گے. کیوں, کوئی غیر مسلم بچے گا ہی نہیں جزیہ دینے والا, جو بھی ہوں گے مسلمانوں کے, سب کو ختم کر دیں گے. اب یہ ہوگا کیسے؟ اچھا اب آئیے پھر واقعات کی صورت میں بیان کرتا ہوں, لیکن پورا احادیث کا مفہوم ہے, اس میں کوئی حدیث نہ ضعیف ہے نہ کوئی لفظ ایسا ہے جو کہ کیا ہے امی اتھینٹک طور پہ نہ ملا ہو, میں صرف واقعات کو جوڑ رہا ہوں, بس بخاری و مسلم اور اسی طرح ترمذی ابو داؤد اور ابن ماجہ کی پوری روایتوں میں تقریباً بعضوں نے تو ان روایات کو جمع کیا جو حضرت عیسیٰ سے متعلق ہیں, کہ 116 روایات کو جمع کیا ہے ایک کتاب میں جس میں صرف حضرت عیسیٰ کا ذکر ہے, تو اتنی روایتیں آئی ہیں اس سلسلے میں. تو غرض کے جب یہ آئیں گے تو اس وقت ایک طرف دجال کے ساتھ یہودی ہوگی اور دوسری طرف عیسائیوں سے ایک بہت بڑی جنگ ہو چکی ہوگی حضرت مہدی کے ساتھ, تو گویا کہ یہ نہ ہونے کے برابر ہوں گے, یا جو ہوں گے یا تو حضرت عیسیٰ کو دیکھ کر ایمان لائیں گے, بس اب دو ہی گروہ بچے, ادھر یہودی ہوں گے دجال کے ساتھ اور ادھر مسلمان ہوں گے امام مہدی اور حضرت عیسیٰ کے ساتھ. ابھی ان کے ساتھ جب وہ صبح سویرے دروازہ کھولیں گے مسجد کا اور لشکر تیار کر کے نکلیں گے, تو یہ آخری وہ جنگ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ کوئی یہودی زندہ نہیں بچے گا, یہ آخری جنگ ہے جس میں تمام کے تمام یہودی جتنے بھی ہیں دنیا سے اکٹھے ہو کے پہلے ہی جمع ہو چکے ہوں گے. اور آج معلوم ہے آپ کو سب سے کم قومی تعداد میں کوئی قوم ہے تو وہ یہودیت ہے, پورے قوم میں اقوام میں سب سے کم, اور یہ صدیوں سے اتنی بکری تھی کہ ان کو جمع کرنا بھی ایک ناممکن چیز تھی, کچھ یہاں بھاگے کچھ وہاں بھاگے کچھ ادھر آئے کچھ ادھر آئے, کیونکہ یہ ہمیشہ کیا نہیں تھا ان کے پاس, اللہ نے حکومت بھی نہیں دی اور ان کو پناہ بھی نہیں دی, یہ بھگوڑوں کی طرح پھرتے رہے. لیکن اب کا جو حال ہے یہ عجیب ہے, دنیا کی تاریخ میں دو ہی ملک ہیں جو مذہب کے نام پہ بنے ہیں, یاد رکھ لیجیے, دنیا کی تاریخ ہی میں
دو ہی ملک ہیں، ایک مذہب کے نام پہ بنا مسلمانوں کا ملک پاکستان، ایک مذہب کے نام پہ بنا اسرائیل یہودیوں کا ملک، اور دونوں کے بننے کے تاریخیں بھی لگ بھگ آزو بازو ہیں۔ یہ 1947 میں بنا، یہ 1949 میں بنا، 49 میں فلسطین ان کے حوالے ہوا اور مان لیا گیا کہ اسرائیل ایک الگ حکومت ہے، ورنہ تو اس سے پہلے گڑبڑ چلتی رہی 50 سال تقریباً، ادھر مار ادھر مار، یہ ادھر سے کھینچے یہ ادھر سے کھینچے، لیکن کوئی حکومت نے اگری نہیں کیا تھا کہ اسرائیل کے لیے کوئی زمین کا ٹکڑا بھی ہے۔ یہ سب سے پہلی سازش تھی 1949 میں، جب حکومتوں نے مان لیا کہ ایک سلطنت ہے جس کا نام اسرائیل، جو دنیا کے نقشے میں وجود میں آئی، اور نقشے کے اعتبار سے یہ ایک پوائنٹ ہے، صرف اتنی جگہ ہے۔ بدبختوں نے اب آگے بڑھ بڑھ کے کیا ہے، فلسطین کے حصے بھی مار مار کے اندر شامل کیے، ورنہ تو جو حصہ عطا ہوا وہ تو ایک پوائنٹ سے بھی کم ہے دنیا کے نقشے میں جو ان کا بنا۔ لیکن اس سے ہوا کیا، احادیث کی تدبیر دیکھیے، میں صرف کیا ہے یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ کے رسول کی بات کتنی سچی ہے اور کیسے اللہ پورا کرتا ہے۔ دیکھیے کہ جیسے قرب قیامت آتی گئی، اب نشانیاں ہم تو دیکھ ہی رہے ہیں، قرب قیامت کے آدھی سے زیادہ نشانیاں آ چکی ہیں، آپ ذرا غور کر کے نہ دیکھیں، بڑے بڑے نشانیوں میں بھی بعض نشانیاں، چھوٹی نشانیاں تو مکمل آ چکی ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ عورتیں ایسی لباس پہنیں گی جو پہن کر بھی ننگی رہیں گی، تفسیر کرنے کی کوئی ضرورت ہے، جاؤ جا کے دیکھ لو، تھیٹر میں دیکھ لو، کسی کو کھوٹ پہ کھڑے ہو کے دیکھ لو، لباس نام کو بھی نہیں ہے، جو پہنتے وہ بھی لباس میں شمار نہیں ہوتا، برف شراب پانی کی طرح بہائی جائے گی، دیکھ لو، مرد کم ہو جائیں گے عورتیں زیادہ ہو جائیں گی، دیکھ لو، بازار قریب قریب ہو جائیں گے، حتیٰ کہ صرف بازار ہی نظر آئیں گے، دیکھ لو، وہاں یہ کہتے ہیں، انہیں ایکسپریس سے بھی نہیں کہتے، انہیں فونک کہتے ہیں، انہیں وہ بلا کہتے ہیں، انہیں یہ بلا کہتے ہیں، مالا دیکھ لو، ہر جگہ مال سی مال، 50 سال پہلے دیکھو ایک مال نہیں تھا، ہاں ہر فیلڈ میں عورتیں ہوں گی، دیکھ لو، کہاں گئے تو بھی تمہیں نیچے چنے اوپر پہلے، اس کے پاؤں پہ تمہیں رہنا، ہاں کیا چیزیں ہیں جو نہیں ہوئی ہیں، کثرت النساء قلت الرجال، وہ دیکھ لو، کون کہاں پوچھے، بیٹی ہوئی بھائی بیٹی، 10 جنے بولے تو یہ جنا بولتا بیٹا ہوا بھائی مجھے، وہ سب بھی دیکھ لو، بھیڑ دیکھ لو، کہاں گئے تو بھی، کہاں بھی چل جاؤ، اچھے میں بھی چل جاؤ برے میں بھی چل جاؤ، کون ہی جی، عورت نا بھائی زیادہ ہی، مردہ کتنے جی نہیں ہی بھائی، مردہ ابھی آئے نہیں، آئیں گے، وہ اچھا بھی رندے برا بھی رندے، کثرت تو ان کی ہے، ہر چیز جو اللہ کے رسول نے چھوٹے نشانیاں بدلے وہ تو آ گئی قرب قیام، بڑی نشانیاں بھی گئے کہ تیاری میں ہیں۔ اب دیکھو یہ متفرق پوری دنیا میں بکھرے ہوئے، کوئی ان کو کیا نہیں کر سکتا، جمع نہیں کر سکتا تھا، یہ اسرائیل جب بنا، اس بدبخت نے ان کے لیے فری ویزا فری سپورٹ ہر کس ناقص کو حکم دے کے، کہاں بھی تھا ایک اکیلا بھی عیسائی تھا تو اسے اسرائیل بلایا، آج پورے اسرائیل اکٹھے ہو کے کیا ہیں وہاں پر موجود ہیں، کوئی ادھر ادھر نہیں ہے، آبادی تو 4-5 لاکھ کی بھی ہے لیکن پوری دنیا کی کھینچ کے آ گئی، وہ جگہ چھوڑ کے کہیں دوسری جگہ نہیں ہے۔ اب انہوں نے خود تیاری کی اپنی ایک جگہ کو، اور اس جگہ پر آنے کے بعد دنیا کی نیست و نابود اور دنیا کے شر پھیلانے کے لیے جو کنٹرولنگ پاور ان کو آیا، یہ بھی ایک عجیب مسئلہ ہے، ورنہ اس سے پہلے تو ان کو کہیں گنا بھی نہیں جاتا تھا، یہ بھی ایک قوم ہے، لیکن پورا معاملہ ان کے سر پہ آیا، حتیٰ کہ کیا ہے امریکہ کی سیٹ پہ بھی کسی کو بٹھانا ہے تو یہ بٹھاتے ہیں یہ نکالتے ہیں، اندر سے تو یہ کام کرتا ہے۔ تو اس طرح ٹوٹلی غلبہ ان کو دینا، اور پھر ان کے ماتحتی میں وہ شور ہے وہ فتنہ ہے جو کہ ہر جگہ پہنچ چکا ہے، میڈیا، میڈیا کی کنٹرولنگ حکومت کرتی ہے، حکومتوں کی کنٹرولنگ یہود کرتے ہیں، میڈیا میں جس کو مارا گیا ہے بتاؤ تو اس کو مارا گیا، خواہ وہ زندہ ہی کیوں نہ ہو، مرا ہی ہوا ہے، جو زندہ نہیں ہے اسے زندہ بتاؤ، جو مردہ ہے اسے زندہ بتاؤ، بتاؤ نیوز بنتی ہے، لوگ مانتے ہیں، تو شر کو خیر، خیر کو شر، اس طرح ان لوگوں نے تبدیل کیا کہ اچھے اچھے انسانوں کو شر کیا ہے خیر کیا ہے جاننے کے لیے تکلیفیں ہونے لگی، اتنا اس فن کو پھیلایا، ننگا پن،
ڈانس، بے حجابی اور اسی طرح کیا جانوروں کے سے لذات لینا، انہوں نے اس کو اتنا پھیلایا آج مسلمان بھی پوچھتا ہے کہ مولوی صاحب یہ نہیں کرے تو ہمارے بغیر جینا نہیں ہے، کر سکتے کہ ہمیں بھی غلط ہونے کا تو تصور ہی اڑ گیا، اس کے بغیر تو ہماری بھی جی نہیں ہے، زندگی نہیں ہے۔ غلاظت کو اتنا پھیلایا، اتنا پھیلایا کہ غلیظ ہونے کا کوئی کیا نہیں ہے، شبہ ہی نہیں ہے۔ ہاں، دو مردوں کا جوڑا گے، دو عورتوں کا جوڑا لیسبین، الگ الگ نام دے کے ایسا خوبصورت بنایا، کوئی لیسبین پہ نکیر کرتا ہے یہ پرانا آدمی ہے جی، نئے تو باقی دو عورتیں شادی کرے جا، اس طرح کیا ہے ناموں کو تبدیل کر دیا۔ شراب کو اتنا حسن دیا، اتنا حسن دیا، نہ پینے والا بھی یہ نہیں کہتا کہ بری چیز ہے، بس میں نہیں پیتا ہوں، ورنہ تو کیا ہے بہت اچھی، اس کے بغیر انسان کون بھائی زندہ رہے گا۔ پوری برائی کو اچھائی میں یوں تبدیل کیا کہ اچھے اچھے انسانوں کو کیا نہیں ہے، آج فرق نہیں ہے، نہیں ہو رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے بغیر کیسے گزاریں گے، چارہ نہیں ہے ہمارا۔ آپ کون سی دنیا کی باتیں کر رہے ہیں، نیٹ نہ ہو، یوٹیوب نہ ہو، ڈانس نہ ہو، ٹی وی نہ ہو، گانے نہ ہو، فیشن نہ ہو، ڈانس پارٹیاں نہ ہو، پھر تو ہمارے کیا زندگی لٹ جائے گی، ہم کیسے زندگی گزاریں گے باوجود ہاں کہ مسلمان ہیں۔ تو یہ 50 سالہ دور میں انہوں نے میڈیا کے ذریعے جو کچھ کیپچر کیا ہماری زندگیوں کو، بولنے کو تو انگریز 1947 میں چلے گئے چھوڑ کے، لیکن آج تک ہم ذہنی طور پر انہی کے غلام ہیں، اس معاملے میں کوئی دورائے نہیں۔ تو اب یہ چیز دیکھیے، متفقہ طور پر سب جڑ رہے ہیں اپنے اپنے مرکز کی طرف، تو اس وقت جو ہوگا نا وہ صرف اور صرف ان دو کے درمیان ہی ہوگا۔ ادھر ہوں گے مہدی، عیسیٰ اور مسلمان۔ اب اس دوران یہ بات شاید ہمیں لگانی پڑتی ہے کہ کوئی ایک ایسا ہنگامہ یہاں پر بھی ہوگا مشرق میں، جہاں ہم رہتے ہیں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، ایشیا کا پورا علاقہ، جس میں مسلمان آخرکار یہاں سے شام جمع ہو جائیں گے، کچھ ہونا باقی ہے، ہوتے ہوتے وہاں پر جمع ہونا بھی کیا ہے ناممکن نہیں کہ کل کے کل وہاں پر جمع ہو جائے، کیونکہ پورا منبع وہاں پر ہے، یہاں پر کچھ نہیں ہے۔ ہاں اتنی صراحت ہے کہ ایشیا کے ممالک میں سے امام مہدی کی سپورٹ زیادہ ہوگی، عرب ممالک سے زیادہ۔ تو اس بات کا گویا کہ ایک طرف اشارہ ہے کہ یہاں کا جو اویئرنیس ہے، ایمانی اویئرنیس، یہ پوری دنیا میں انوکھا ہے جو آج ہو رہا ہے ہندوستان کے اندر۔ یہ مشرقی طور پر جو ممالک ہیں جن کے اندر مسلمانوں کا اویئرنیس جو ہے نا، یہ دوسرے عرب ممالک میں نہیں ہے، وہاں تو سوتا ہوا عیاشی کرتا ہوا پایا جاتا ہے مسلمان، یہاں ہے۔ اسی وجہ سے بعض احادیث اشارہ کرتے ہیں کہ سپورٹ مہدی کی زیادہ یہاں کے وہ لوگ کریں گے، گویا کہ یہ ایک اور منزل ہے ہماری جہاں پر ہم کو وہاں سپورٹ کرنے کے لیے جانے پر مجبور کر دیا جائے گا یا چلے جائیں گے، پتہ نہیں وہ حال کیسے ہوگا۔ جاوید کی بات کوئی اتھینٹک نہیں ہے، میں صرف کہ اندازہ کہہ رہا ہوں، غلط نہ کہہ دینا باہر جا کے، جو لگا اس کو میں جوڑ رہا ہوں بس۔ اچھا ہوگا اب یہ دونوں کے درمیان، تو اس وقت یاد رکھ لیجئے آخری معرکہ اس وقت ہوگا جب حضرت عیسیٰ نازل ہو جائیں گے۔ اب وہ کمانڈنگ، اس کے تحت میں پورا لشکر، ساتھ میں مہدی، اور آگے بڑھیں گے یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ دجال کو قتل کریں گے مقام لدھ پر، وہ بھی اسرائیل کے اندر کا ایئرپورٹ ہے آج کا، لدھ کا مقام حدیث کے اندر تصریحاً آیا ہے باقاعدہ، اور ہمیں آج معلوم ہو رہا ہے لدھ اسرائیل کا ایئرپورٹ ہے۔ ہاں اچھا، اب وہاں پر جائیں گے تو حقیقت ماننی پڑتی ہے کہ جنگ بھی اسی کے آس پاس کہیں ہوگی، یا فلسطین میں ہوگی یا بارڈر پہ ہوگی۔ اور ادھر سے جو لوگ آئیں گے وہ کہاں سے آئیں گے، دمشق سے آئیں گے، تو نہ ہندوستان کا ذکر نہ یہاں کے ممالک کا ذکر، تو معلوم ہوتا ہے کھچ کا پورے دنیا کا مسلمان وہ دمشق تک پہنچ چکا ہوگا، وہاں سے وہ نکلیں گے، یہ یہاں سے نکلیں گے، ان کے بھی کھچ کے پورے وہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ تو اب یہ سب سے بڑا معرکہ جو آخری بھی ہوگا، اللہ تبارک و تعالی اس میں مسلمانوں کو فتح دیں گے، اور حضرت عیسیٰ آگے بڑھ کے مقام لدھ پر اس کو قتل کر کے اس کا خون اٹھا کے بتلائیں گے، دیکھو میں نے اس کو قتل کر دیا۔
اب اس کے بعد عام لڑائی بھی باقی رہے گی جو اس وقت کے تمام مسلمان مل کے لڑیں گے اور ایک ایک یہودی کو قتل کریں گے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تصریحاً کہہ دیا کہ اس وقت پوری دنیا میں یہودیوں کو چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی، وہ خواہ پتھر کے پیچھے، دیوار کے پیچھے، درخت کے پیچھے، کسی کے بھی پیچھے وہ چھپنے کی کوشش کرے گا تو وہ دیوار، وہ درخت، وہ پتھر کہے گا کہ اے اللہ کے بندے میرے پیچھے چھپا ہوا مار اس کو، سوائے ایک درخت ہے جو نہیں کہے گا، جس کو اللہ کے رسول نے کہا غرقت کا درخت، یہ دراصل یہودی کو چھپانے میں مدد دے گا۔ تو آج ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسرائیل کے اندر سب سے زیادہ قیمت دے کر غرقت کے درخت کو اگا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول کی باتوں پر ہم مسلمانوں کو اتنا اعتبار نہیں ہے جتنا یہودیوں کو ہے، انہی معلوم ہے کہ غرقت کا درخت ہے جو دراصل ہمیں پناہ دے گا اللہ کے رسول کے قول کے مطابق، اور وہ زیادہ سے زیادہ غرقت کا درخت وہاں پر اگا رہے ہیں۔ لیکن پھر بھی بچنے والا تو نہیں وہ، کیونکہ آخری معرکہ ہے، وہاں تو ختم ہونا ہی ہے، تو مکمل طور پر صفایا ہو جائے گا مکمل طور۔ اب صرف جو بچیں گے وہ مسلمان بچیں گے، اگر کوئی عیسائی ہوگا تو وہ عیسائی پر صحیح ایمان لا کے وہ بھی مسلمان بن چکا ہو، بس اب پوری دنیا میں کوئی ایک قوم رہے گی تو وہ صرف مسلمان۔ اب اس کے بعد ایک سال گویا کہ اسی میں گزر جائے گا، سمجھیے ان جنگوں میں، حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد، جو کہ حضرت مہدی کا آٹھواں سال ہوگا، اور اس کے بعد کا آخری نواں سال، جیسا کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ کم سے کم رکھ لو مہدی کا تو وہ 7 سال رہیں گے، یا زیادہ زیادہ رکھ لو تو 9 سال رہیں گے، تو گویا کہ اگلے سال جو حضرت عیسیٰ کے نزول کے اگلے سال کا زمانہ ہوگا، جس میں اللہ تبارک و تعالی حضرت مہدی کو موت دے دیں گے اور نماز جنازہ حضرت عیسیٰ پڑھائیں گے، وہی دفن ہوں گے۔ اب اس کے بعد کا جو مرحلہ شروع ہو رہا ہے نا، وہ خالص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مرحلہ ہے۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ان کے حاکم بن جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ پورے مسلمان متفق ہو جائیں گے، تو اس وقت وہ خوشحالی کا دور پلٹ آئے گا جو شروع میں حضرت مہدی کے حالات میں پلٹ آیا تھا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی زمین کو حکم دے گا کہ اپنے برکات جتنے بھی ہیں ان سب کو نکال دو۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ ایک ایک انار اتنا اتنا بڑا ہوگا کہ ایک ایک خاندان کھائے گا، اور اس کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا کہ اس سے ٹینٹ لگا کے اس کے سائے میں رہیں گے لوگ، اتنا بڑا ہوگا، ایک ایک تربوز، ایک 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 کیا ہے پھل۔ اور اسی طرح گائے اتنا دودھ دے گی کہ ایک پورا خاندان پی سکتا ہے، اونٹ اتنا دے گی ایک پورا قبیلہ پی سکتا ہے۔ اس طرح کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عدل بھی ہوگا، انصاف بھی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ برکات بھی ہوں گے، حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ مال لے کے نکلیں گے تو قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، مال تو ہر ایک کے پاس ہوگا، سب محنتی اور سب کیا ہیں اپنے آپ میں سکون۔ اور یہ بھی فرمایا کہ کوئی دو انسانوں کے درمیان بھی تھوڑا سا حسد اور کینہ نہیں ہوگا، یعنی ایک جنت کا سا ماحول بن جائے گا، کوئی کسی کا دشمن نہیں، اس طرح بن جائے گا۔ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اپنی حکومت اور مسلمانوں کے درمیان امن قائم کر دیں گے تو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا تو عمرے کی نیت سے احرام باندھیں گے یا عمرہ اور حج کی نیت سے احرام باندھیں گے، تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اپنی زندگی میں جب دوبارہ آئیں گے شریعت اسلامیہ کے مطابق، نبی بن کے نہیں، امتی بن کے یا تو عمرہ کریں گے یا تو حج کریں گے۔ مقام روحہ میں اللہ کے رسول نے فرمایا وہاں سے وہ احرام باندھیں گے اور وہ جائیں گے عمرہ یا حج کریں گے، اور زیارت بھی کریں گے، مدینہ بھی جائیں گے۔ پھر اس کے بعد بعض روایتیں اس بات کی بھی شہادت دیتی ہیں کہ اسی زندگی میں یہاں کی جب ریٹرن آئیں گے اس میں شادی بھی کریں گے، اور ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ بچے بھی ہوں گے۔ لیکن ان روایتوں میں بہت ہی سند کی کمزوری ہے، اس معاملے میں اتھینٹک بات ہم کوئی نہیں کہہ سکتے، بس روایتیں یہ بھی آئی ہیں کہ یہاں پر ان کی عمرہ اور حج تو
یہ دراصل احادیث سے ثابت ہے. شادی ہوگی بچے ہوں گے, اس میں صرف ایک روایت ہمیں ملتی ہے جس میں ضعف ہے, ہو سکتا ہے ہو, ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن یہ باتیں حضرت عیسیٰ کی زندگی سے متعلقہ ہیں. رہا معاملہ مسلمانوں کے ساتھ, تو مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماتحتی میں بہت اچھی زندگی گزار رہے ہوں گے اور کائنات کے اندر اب صرف وہی بس رہے ہوں گے. تو اچانک اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ پر وحی کرے گا, اور یہ وحی وہ نہیں ہے جو نبوت کی وحی ہوتی ہے, یہ دوسری قسم کی وحی ہے جسے الہام کہا جاتا ہے. نبی بن کے نہیں آئیں گے, یہ امتی بن کے آئیں گے. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہے گا کہ عیسیٰ اب میں اپنے حساب سے ایک ایسے لشکر کو بھیج رہا ہوں جو کہ تمہارا مقابلہ, تم اس سے مقابلہ کرنے کی سکت نہیں رکھتے. اب وہ لوگ آ رہے ہیں مقابلے کے لیے جس سے مقابلہ کرنے کی تمہاری بھی سکت نہیں ہے, اس وجہ سے تم طور پہاڑ پہ جتنے مسلمان تمہارے ساتھ ہیں ان کو لے کے نکل جاؤ. اب اس سے مقابلہ کوئی نہیں کر سکے گا, یہ یہیں رہیں گے, پھر اللہ تبارک و تعالی ان کو برباد کرے گا تو تب واپس آنا. تو حضرت عیسیٰ اعلان کر دیں گے کہ بھائی جو کچھ بھی ہو وہ سب کے سب جمع ہو جائیں اور طور پہاڑ پہ, کیونکہ اب وہ لشکر آ رہا ہے جس سے مقابلہ کرنے کی کسی میں ہمت نہیں ہے. تو اس کے بعد موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سب کو لے کے طور پہ پہنچیں گے, تو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی یأجوج مأجوج کو نکال دیا ہے. یہی وہ چیز تھی جس کو اللہ تبارک و تعالی کہے گا کہ اس سے مقابلہ کرنے کی کسی کے اندر سکت نہیں ہے, تم لے کے طور پہاڑ پہ چلے جاؤ. اب حال یہ ہوگا مسلمانوں کا اس وقت سب سے زیادہ تنگی میں گزری, کیونکہ نیچے اترنا تو کیا ہے ممکن نہیں رہا, اب اوپر کیا کچھ لے کے جائیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک گائے کے سر کے لیے 100 دینار, 200 دینار دینے کے لیے لوگ تیار ہو جائیں گے, کھانا نہیں ملے گا. دینار کہتے ہیں سونے کے ٹکڑے کو, سونے کے سکے جو ہیں وہ دینار ہیں, چاندی کے ہیں وہ درہم ہیں. تو 100 سونے کے ٹکڑے لے کے پھرے گا کہ کھانے کو کچھ مل جائے, لیکن نہیں ملے گا. بڑی تنگی میں پڑ جائیں گے مسلمان, دعائیں کریں گے, لیکن یہاں یہ بلا ہوگی کہ زمین میں قدم رکھنے کی بھی جگہ نہیں ہوگی. اور اسی عرصے میں مسلمانوں کے درمیان یہ بات اچھی طرح آیا ہو جائے گی کہ ہم جو کچھ بھی اس زندگی میں کر رہے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے, وہ چاہے تو تکلیف دے دے, چاہے تو آسانی دے دے, سوائے دعا و مناجات کے اب اس وقت کوئی اور چیز نہیں ہوگی, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر دوبارہ وحی کرے گا کہ تمہارا آپشن کھل گیا ہے, تم نیچے اتر سکتے ہو. اب یہ درمیان میں جو کچھ ہوگا وہ ایک لمبا واقعہ ہے, کب چڑھے اور کیسے اترا اور ان وقت واقعات کیا پیش آئے, یہ سب کے سب وہ چیزیں ہیں جو اس کے ساتھ منسلک ہیں, جو میں اگلے ماہ آپ کو بیان کروں گا بتاؤں گا. لیکن نزول عیسیٰ اور ظہور مہدی کی حیثیت سے دو باتیں اور باقی ہیں, اس کو سن لیجیے. کس طرح وفات ہوگی, کتنے سال رہیں گے, یہ دو چیزیں ہیں حضرت عیسیٰ کے تعلق سے ابھی باقی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عیسیٰ اپنے زندگی کے 40 سال پورے کریں گے. بعض روایتوں میں ہے کہ وہ عدل اور قسط کے ساتھ 40 سال حکومت کریں گے. تو معلوم ہوا تقریباً 30 پر نبوت ملی, 33 پر اللہ نے اٹھا لیا, باقی آئے پھر 40 ملی, تو وہی عمر بن گئی جو اللہ کے رسول کی عمر تھی, 60 پر 3 سال. 33 میں اللہ نے اٹھا لیا, پھر یہاں آئے دنیا میں رہے 40 سال, تو 33 اور 40 کو ملا لیں تو پورے 60 پر 3 بن جاتے ہیں. یہی 60 پر 3 کی عمر اللہ کے رسول کی بھی ہے, یہی 60 پر 3 کی عمر حضرت ابو بکر کی بھی ہے, یہی 60 پر 3 کی عمر حضرت عمر فاروق کی بھی ہے, یہی 60 پر 3 کی عمر حضرت علی کی بھی ہے, یہی 60 پر 3 کی عمر دراصل کیا ہے حضرت عیسیٰ کی بھی لگتی ہے. اور اللہ کے رسول نے بھی فرمایا کہ میری امت کی عمر بھی 60 سے 70 سال کے اندر اندر ہے. جی
30 ہے نا، ہاں کتنا ہوتا ہے؟ نہیں 30 ہے، 40 ہے نا، ہاں 60 پر 3 نہیں ہوتا ہے، 70 پر 3 ہوتا ہے۔ تو یہ چیز کیا ہے؟ 70 پر 3 بھی کیا ہے؟ وہی چیز ہے جو 60 اور 70 کے درمیان کے مقابلے میں امت کی ہوگی۔ تو یہ امتی کی حیثیت سے مریں گے، امتی کی حیثیت سے آئیں گے، امتی کی حیثیت سے رہیں گے، امتی کی حیثیت سے حج عمرہ کریں گے۔ تو اس میں کوئی چیز وہ نہیں ہے جو نبوت کے سلسلے میں ٹکراتی ہو، جو قادیانی بیان کر کے ہمیں بہکاتے ہیں۔ مقصود اصل میں یہ بیان کرنا تھا، ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ نبی ختم نبوت ہے، تو عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو نبوت ختم نبوت ٹوٹ گئی، تو تب مجھے بھی ایک نبی کیوں نہیں مان لیتے؟ جب وہ آئیں گے تمہارا عقیدہ ہے تو یہ بھی ہو جائے گا، تو کیا غلط ہے؟ بس اللہ نے یہ نہیں کہا کہ رسول نبی نہیں آئیں گے، یہ کہا کہ ان کی اجازت سے آئیں گے، جیسے یہ آئے ویسے میں بھی آؤں گا۔ تو سب سے پہلی بات سمجھ لینی چاہیے، کسی معاملے میں حضرت عیسیٰ کیا نہیں کریں گے، اپنی نبی نبوت کا اور اپنی رسالت کا یا الگ سے کوئی شریعت کا، نہ حال میں، نہ چال میں، نہ اعمال میں، ایک امتی کی حیثیت سے زندگی گزارے گی۔ دوسری بات وفات کی، بعض احادیث اس بات کی شاہد ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں عیسیٰ ساتھ میں اٹھیں گے عمر اور ابو بکر کے درمیان سے۔ تو معلوم ہوا کہ جو روزہ آج ہے، جو قبر مبارک آج ہے، وہیں پر حضرت عیسیٰ کا دفن بھی ہونا باقی ہے، کیونکہ دو طرف دو اصحاب ہیں، بعضوں کی روایت کے مطابق اندر روزے کے اندر قبر شریف یوں ہے، ایک طرف اللہ کے رسول درمیان میں، ادھر ابو بکر، ادھر عمر۔ اب لیکن بعضوں کی دوسرے قول کے مطابق روزے کے اندر اصل میں ایسے نہیں ہے، ایسے ہے، سب سے پہلے اللہ کے رسول کی قبر، اللہ کے رسول کے پیر مبارک کی شروعات کی طرف حضرت ابو بکر کی قبر، حضرت ابو بکر کے اینڈ کی طرف حضرت عمر کی قبر، ایسے ہے روزے کے اندر۔ تو اب یہ جس طرح ہے تو اس سے معلوم ہوگا اس طرف کی جگہ ابھی خالی ہے، یہ یوں ہے، ایک قبر پھر اس کے بعد دوسری قبر، تو یہاں کی قبر ابھی خالی ہے، یہ جگہ شاید یہی وہ جگہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کے لیے مخصوص کر کے رکھا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں اور عیسیٰ تو مل کے اٹھیں گے اور درمیان میں عمر اور ابو بکر کے ساتھ، یہ چاروں کا ایک ہی اٹھنا ہے، ایک ہی مقام ہے اٹھنے کا۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ وفات یا تو مدینے میں ہوگی یا مدینے میں ضرور بالضرور تدفین ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نارمل وفات اسی وقت پائیں گے جب یہاں آئیں گے، اب تک ان کی وفات نہیں ہوئی ہے، ایک بات ہو گئی۔ دوسری بات جو سب سے اہم ہے وہ یہ کہ عیسیٰ کے اٹھا لیے جانے کے لیے اللہ نے قرآن میں جب استعمال کیا تو وہاں پر استعمال کیا ہے متوفی کا، ہم تمہیں وفات دے دیں گے۔ ابھی اس سے بڑا مغالطہ ہوا لوگوں میں، اور یہ قادیانیوں نے بہت ہی اس کے اوپر کیا ہے کام کر کے لوگوں کا ذہن بنایا۔ ہم بھی انسان جو مرتا ہے نا اسے کیا بولتے ہیں؟ وفات پا گیا بولتے، ہم بھی مر گئے کو وفات پا گئے ہم بولتے استعمال کرتے، حالانکہ اصل معنی وفات کا مر جانا نہیں ہے، موت نہیں ہے۔ وفا یوفی کا مطلب ہے پورا پورا اٹھانا، پورا پورا دے دینا۔ ہاں توفی اجورہم، اللہ تمہارا اجر پورا پورا دے دے گا، پورا دے دے دینے کو کیا ہے وفا یوفی بولتے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ نے اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا، اے عیسیٰ ہم تمہیں وفات دے دیں گے ترجمہ کریں گے، تو یہ قادیانی کا ترجمہ ہے، یہاں پر ترجمہ ہوگا اے عیسیٰ ہم آپ کو پورا پورا اٹھا لیں گے۔ تو وفات کا لفظ یہاں پر حقیقی معنوں میں جو استعمال ہوتا ہے ہمارے ہاں وہ نہیں، بلکہ لغوی معنوں میں جو استعمال ہوتا ہے وہ ہے کہ لغت کے اعتبار سے پورا پورا اٹھانا ہے، بس وفات دینا نہیں ہے۔ وفات بھی اس وجہ سے ہم وفات بولتے کہ تمہارا پورا پورا اللہ تبارک و تعالیٰ روح کو کھینچ لیتا، اس وجہ سے وفات بولتے اسے، ورنہ تو کیا ہے وفات کا مطلب ہمیشہ ایک ہی جگہ موت نہیں ہے۔ تو اللہ نے حضرت عیسیٰ کے سلسلے میں وفات کا لفظ استعمال کیا ہے،
لیکن یہ وہ وفات نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں. وفات کا مطلب ہے پوری روح اور جسم کے ساتھ ہم نے تمہیں اٹھا لیا. اصل وفات موت دوبارہ آنے پر ہوگی, جہاں پر ان کی شادی بھی ہوگی یا اولاد بھی ہوگی, زندگی گزاریں گے, پھر مدینہ پہنچیں گے تو وہاں اس وقت وفات ہوگی. اور اس وفات کے بعد شاید مسلمانوں کو وہ موقع بھی ملے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تدفین روضہ اطہر کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو میں کیا جائے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ حشر کے میدان میں عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام مل کے اٹھیں گے, اور دو طرف دو کناروں سے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما وہ اٹھیں گے. تو یہ نزول عیسیٰ اور ظہور مہدی کے متعلق ضروری باتیں تھیں جو اعتقاد کے لحاظ سے بھی ضروری ہیں, بھٹکنے کے لحاظ سے بھی ضروری ہیں کہ ان کو یاد رکھنا ہے. اب اس سب کا خلاصہ یاد رکھ لیجئے, دو تین منٹ میں بول کے میں ختم کرتا ہوں. ان دو پر اتنا تفصیلی مضمون کیوں؟ تو اس میں سب سے پہلی بات ہے, یہ ایمانیات کے جز کے اندر آتے ہیں. جیسے اللہ, رسول, کتاب, آخرت, اس پر ایمان لانا ضروری ہے, اسی طرح ان باتوں پر ایمان لانا ضروری ہے. ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم کیا نہیں کرتے, علم حاصل نہیں کرتے. اس چیز کا علم ہی نہیں تو ایمان کہاں سے آئے گا؟ تو یہ ایک نمبر ایک. نمبر دو, حضرت عیسیٰ اور مہدی کے سلسلے میں امت نے ہمیشہ غلط فہمیاں پیدا کی اور امت نے گمراہیاں موڑ لی. ہزاروں مہدی آج تک پیدا ہو چکے ہیں. اسی طرح سب سے بڑا فتنہ ہمارے دور کا قادیانی ہے, جس نے حضرت عیسیٰ کا انکار کیا اور اس میں اہل قرآن شامل ہوئے, بعد میں انہوں نے بھی انکار کیا. خود میرے سے کبھی مباحث ہو چکے ہیں, ان اہل قرآن لوگوں سے صاف کہتے ہیں کہ قرآن میں کوئی دلیل ہو تو بتلاؤ کہ نزول عیسیٰ ہوگا. تو میں نے اسی وجہ سے بالدلائل دو طرف کی آیات کو, زخرف 59-61 اور اسی طرح سورہ نساء 157-59 بتا دیا, کہ جس میں اللہ نے قرآن میں بھی ذکر کیا ہے نزول عیسیٰ کی حیثیت سے. اگر اس کو نہ مانیں گے یا آ کر گمراہ عقیدہ رکھیں گے تو ہم خود ہو کے قادیانیوں کے لیے دروازہ کھولنے کے برابر ہوگا, یاد رکھ لیجیے, کیونکہ ان کی پوری بنیاد اسی پر ٹکی ہوئی ہے. اگر ہم کو یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ ابھی آئے نہیں آنے والے ہیں تو پھر قادیانی کی پوری بنیاد چلے جاتی ہے. یہ عقیدہ وہ اس کا مان لیں گے کہ آ گئے, مر بھی گئے, یا نہیں تو آ گئے وہی تھا, کیونکہ اس نے پہلے پہلے کہا کہ میں عیسیٰ ہوں, پھر بعد میں نبی ہونے کا دعویٰ کیا. تو یاد رکھیے, ان کو دراصل ہم نے کیا کیا, لوپ ہولز دے دیا. کتاب و سنت سے ہٹنے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوگی؟ یہ بدبخت, جھوٹا, کذاب, لعنت اللہ علیہ, ایسا شخص کو ہم نے نبی ہونے کے لیے دروازے کھولے. کیوں؟ آج جو فتنہ ہے, لگ بھگ اتنا بڑا فتنہ پوری اسلامی تاریخ میں نہیں آیا تھا. پہلے بھی آئے جھوٹے نبی, لیکن ان پر اتنی بڑی جماعت کبھی نہیں آئی, اتنے مسلمان اس کے دھوکے میں نہیں آئے. آج جتنے مسلمان دھوکے میں آئے ہیں, قادیانیوں کا چینل ہے, قادیانیوں کی ٹی وی ہے, قادیانیوں کے مساجد ہیں, قادیانیوں کے لیے دعوت و تبلیغ کے لیے ایسے لٹریچر ہیں. نیٹ میں آپ کو زیادہ تر مسلمان ڈاٹ کام یا مسلمان کے الفاظ سے جو ملتے ہیں, اس میں 90% ویب سائٹ قادیانیوں کے ہیں. قرآن کا ترجمہ ہو, حدیث ہوں, کتابیں ہوں, لٹریچر ہوں. اس وجہ سے نیٹ پر پڑھنے والوں کے لیے بھی بڑی تنبیہ ہے کہ کس کا ہے, کس کا ویب سائٹ ہے جو مطالعہ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ ایسا زہر ہے جس کو ہمیں میٹھا زہر کہنا ہے, اندر جاتے ہوئے پتہ ہی نہیں چلتا ہے. آپ تو سمجھتے ہیں بڑے ہی کیا ہے, یہ حقائق بیان کر رہا ہے, یہ اندر کی بال کی کھال نکال رہا ہے, یہ صحیح مضمون لے کے جا رہا ہے, یہ متوفی کا لفظ لا رہا ہے. تو لیکن اندر جاتے جاتے ذہن بنتا جاتا ہے, آخری میں انسان کہتا ہے کہ نہیں جی, یہ بھی صحیح ہے, نبی ہے وہ, عیسیٰ کا آنے کا کوئی کیا ہے, ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے, لیکن یہ تو ثبوت ہے. اس میں غلط ہو, اور ہمارے بہت سے لوگوں نے, خاص کر جو کتاب و سنت پر آتے ہیں, ذرا سا ذہن کھلتا ہے
تو ہر ایک کی بات ماننے لگتے ہیں، بدبخت بھی ہو، دیوانہ بھی ہو، پاگل بھی ہو، جو بھی کہہ دے کہ حقیقت دیکھو، سائنس دیکھو، دیوانے بن کے بھاگتے ہیں۔ اس کی سب سے اہم مثال دیکھیے، یہ چاند کا مسئلہ۔ پرانے 25-30 سال کے پہلے کوئی چاند میں لڑتا تھا، جھگڑتا تھا، تین تین چار چار عیدیں ہوتی تھی؟ نہیں ہوتی تھی۔ ہمارے زمانے میں مجھے اچھی معلوم ہے، میرے بچپن میں کبھی دو عید ہونے کا میں نے نہیں سنا تھا۔ ہاں اس وقت بھی اہل الحدیث تھے، اس وقت بھی کیا ہے کتاب و سنت پر چلنے والے تھے، لیکن بعد کے آنے والی نسل نے کیا کیا، سائنس کا نعرہ لگایا اور ان کی ذہن سازی کرنی شروع کی، تو انہوں اٹھا لے کر بیٹھ جاتے، وہ چاند وہ دن طلوع نہیں ہو سکتا تھا تو کیسا چاند رات ہوں گی؟ ہاں ہاؤ جی برابر بول دیتا ہوں، طلوع نہیں ہوتا کہتے انہیں، تجھے کہیں ہوا پریشانی، چاند دکھا تو روزہ رکھ، چاند دکھا تو چھوڑو، تو جا کو سائنس پڑھ کو، ہر ایک جنا انجینئر بن کو، چاہو عید منانا بولے ہیں لگے سر، ہر جنا چاند کے بارے میں پورا دیکھ کو آگت بننا بولے ہیں، کیا ضرورت تھی تمہیں جاگو اس مخلص میں پھنسنے کی؟ کیوں پھنسے؟ یہ سائنس کا نعرہ ہے نا بہت جلد مرغوب کر دیتا ہے لوگوں کو، واہ کیا بولتا جو کچھ برابر بولتا جی، برابر میچ ہوتا جی۔ ارے میچ کہاں جی ہوتا، تم نہ میچ دکھایا گیا، نہیں کتاب و سنت کی پیروی دکھائی گئی۔ بس ہمارا ایک ذہن بن چکا ہے کتاب و سنت کے بارے میں، وہ کیا ہے، نئی نئی باتیں۔ اب جو نیا بنا کے پیش کرتا نا انہیں بڑا عالم، اس سے نیا آتا نا انہیں اس سے بڑا عالم، انہیں اس سے بڑا آتا نا انہیں بڑا ہوتا ہوتا شیونگ کر لیا تو بھی بڑا عالم انہیں، یہ تو نیا بتاتا کہتے انہیں اس کے پیچھے۔ تو یہ بربادی ہمارے اندر آئی، جس کی وجہ سے آج اہل قرآن بھی اچھی طرح پنپ رہا ہے، قادیانی بھی، اور بہت سے وہ لوگ ہیں جن کو پتا بھی نہیں چلتا خادیانی ہے، یا تو لڑکیاں دے دیتے ہیں یا تو لڑکوں سے شادی کر لیتے ہیں، بعد میں آ کے مسئلہ پوچھتے ہیں مولوی صاحب خادیانی سے شادی ہو گئی اب رکھنا کی نہیں رکھنا کی، خادیانی پکا کافر ہے، اس سے شادی ہو ہی نہیں سکتی، خادیانی 100% نے 200% کافر ہے، اس سے کوئی نسبت، قول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہو، کوئی نسبت نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی کا کیا ہے رحمی رشتہ دار ہو، بھائی ہو، پھر بھی وہ آ کر اس کے ساتھ بھائی کا ناتا نہیں رکھ سکتا، وہ کافر ہے یا مسلم ہے۔ آج ہمارے اندر گھرانوں میں کیا ہے یہ چیز پنپ رہی ہے، اور اس کا بیس جو شروع کرتے ہیں وہ نزول عیسیٰ ہے، جہاں کہہ کے وہ شروع کرتے ہیں اور وہاں سے پوائنٹ لا کے کھڑاتے ہیں، آخری میں کیا ہے، وہی ہے عیسیٰ یا نہیں تو عیسیٰ مر گئے، کیونکہ کوئی ثبوت قرآن میں نہیں ملتا۔ تو میرے بھائیوں، ان قیامت کی نشانیوں پر گفتگو سے زیادہ میرا محور یہی تھا کہ میں عقیدہ دے دوں اہل السنہ کا، پھر اس میں بھٹکنا نہ ہو آپ لوگوں کو، کبھی کوئی قادیانی مل جائے یا کبھی کوئی اہل قرآن سے جھگڑا ہو جائے، کبھی اس کی باتوں میں پھنسنا نہیں کہ ان کا قرآن میں تذکرہ نہیں آیا تو ہم کیسے مانیں گے۔ سب سے پہلی بات، منہ توڑ جواب یاد رکھ لیجئے، نماز فجر 2 رکعت ہے قرآن میں نہیں آیا تو انہیں پڑھتا نہیں پڑھتا پوچھو، نہیں پڑھتا بولے تو ایسے کافر سے بات کرنے کی ضرورت نہیں، پڑھتا بولے تو بولو جب یہ کہاں ہے قرآن میں پوچھو، ہاں اسے پوچھو مرے تو کیا کرنا، دفنانا جلانا پوچھو، جلانا بولا تو بولو انہیں تو کافر نکو باطش نکو، دفنانا بولا تو کہاں ہے دفنانا پوچھو، قرآن میں کہاں ہے مرے تو دفناؤ بولو، لاؤ نا کہاں ہے۔ تو یہ بنیادی باتیں ہیں جن کو یاد رکھ لینا ہے، اپنے ایمان کی حفاظت سب سے اہم ہے، ایمان رہے بس سب کچھ مل گیا، ایمان نہیں ہے تو پھر مسئلہ بہت بڑا خراب ہو گیا، اس کے بعد زندگی مل کے، اس طرح ایمان کو خطرے میں مت ڈالے، ان بدبختوں کے پیچھے مت پڑے جو کیا ہے سراب بتاتے ہیں، سنہرا خواب بتاتے ہیں، سائنس سے جڑا کے بتلاتے ہیں یا فلاں بات سے جڑا کے بتلاتے ہیں، آپ کہیں کہ نہ ہمیں سائنس چاہیے، نہ تمہاری جدت چاہیے، نہ تمہارا جدید پن چاہیے، ہمیں پرانا اسلام ہمیں مبارک ہو، نیا اسلام تمہیں مبارک ہو، تم ماڈرن اسلام پہ جیو، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں تو کیا ہے وہی پرانا اسلام چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں دے کے گئے۔ بات سمجھ میں آئی؟ ہاں ھذا وباللہ التوفیق، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد، اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔